ومدح الأرض بمشيته والسماء على العرش بقوته، ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وقال سبحانه تبارك وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس فضائقه دخل الجنة. قالوا: يا رسول الله، إن هذا في أمتك لكثير. قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: سيكون في قرون بعد نواه الترمذي. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن هذا لخير خزائن، ولتلك الخزائن مفاتيح، فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وويل لعبد جعله الله مغلاقا للخير ومفتاحا للشر. أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے مختلف پیارے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں آگے بڑھنے کا ایک جذبہ رکھا ہے، بہتر سے بہترین اور خوب سے خوب ترین کی جستجو میں انسان ہمیشہ سرگردہ کرتا ہے. یہ صفت فقط انسانوں کے اندر ہی ہے، جانوروں میں بالکل نہیں ہے. 2000 سال پہلے کبوتر نے جو گھونسلہ بنایا تھا، 2000 سال کے بعد کبوتر ویسا ہی گھونسلہ بنا رہا ہے. 2000 سال پہلے چڑیا نے جو اپنا مالا بنایا تھا، 2000 سال کے بعد چڑیا اپنا مالا اور اپنا نیسٹ ویسا ہی بنا رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان میں عقل کا ایک مادہ رکھا ہے. عقل کی بنیاد پر انسان دن بدن آگے بڑھنے کی فکر میں ہے. انسان کہاں سے کہاں پہنچ گیا، بیل گاڑی سے راکٹ تک پہنچا، چھوٹی چھوٹی دکانوں سے بڑے بڑے مال تک پہنچا، جھونپڑوں سے محل تک پہنچا. کہ انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے عقل کا جذبہ رکھا ہے، اور عقل کی بنیاد پر انسان دن بدن آگے بڑھنے کی فکر میں ہے. آگے بڑھنا دو طرح کا ہوتا ہے، ایک آگے بڑھنا دین کے اعتبار سے ہوتا ہے، اور ایک آگے بڑھنا دنیا کے اعتبار سے ہوتا ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ کے آگے ہمارے بزرگوں میں ہیں، ان کو کسی نے پوچھا: حضرت، میں چاہتا ہوں کہ میری دنیا بھی بنے، میری آخرت بھی بنے، ایسا کوئی اب نسخہ مجھے بتلا دیجیے. تو حسن بصری رحمۃ اللہ نے فرمایا: بھائی، دنیا کے لیے اتنی محنت کرو جتنا تم کو دنیا میں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا تم کو آخرت میں رہنا ہے. ہر ایک انسان کو پتا ہے کہ دنیا مختصر زندگی ہے، چند دن کا سامان ہے، اور آخرت لامحدود زندگی ہے. اللہ تعالیٰ نے صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا: اعمار امتی بین 60 و 70، کہ میری امت کی عمریں کتنی، کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہیں. وقلیل ما تجاوز عن ذلك، بہت ہی کم دنیا میں لوگ ہیں جو 70 سے بھی آگے بڑھتے ہیں. لیکن اگر بیماری ہے، بڑھاپا ہے، تو زندگی کا ایک دن بڑی مشکل سے گزرتا ہے. اولاد اگر نافرمان ہے اور بیوی کا پہلے سے انتقال ہو چکا ہے، تو بہت بڑھاپا بڑے حالات میں گزرتا ہے. یہ جو مختصر جو زندگی ہے، جو ہم کہتے ہیں جس کو دنیا، یہ ہماری دنیاوی زندگی گنتی کیسے بنے؟
یا قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ پر انسانوں کو آگے بڑھنے کی ترغیب کی ہے کہ آگے بڑھو. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور ایسی جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے. کبھی تو اللہ نے کہا وَسَارِعُوا, آگے بڑھو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, اللہ کی طرف بھاگو. چلنے کا حکم نہیں ہے بلکہ بھاگنے کا حکم ہے کہ ہماری منزل اللہ کو پانا ہے. اللہ ملا تو سب کچھ ملا, اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا مل جانا یہ ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے. اور فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے وَابِرُوا بِالْأَعْمَالِ الصَّالِحَةِ, کہ نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو. زندگی مختصر ہے, اچانک موت آ جاتی ہے. نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو, اللہ موقع دے رہا ہے تو غنیمت جاؤ. ابو درداء فرمائے گا کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ زندگی میں خیر کے موقع تلاش کرو. یہ خیر کے موقع ہے, اس میں آگے بڑھے. دور نہ بیٹھے, دور کبھی نہ بیٹھے. مائک کی آواز تو آپ کو دور تک پہنچے گی. آگے بڑھنے پر بڑے فضائل ہیں. اور اللہ اسی کو ہدایت دیتا ہے جس کے دل میں انابت ہے. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ, جس کے دل میں طلب ہوگی, جس کے دل میں انابت ہوگی, اللہ اس کے دل میں ہدایت دے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور ہے. حضرت ابو درداء فرمایا کرتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زندگی میں خیر کی مجلس سے تلاش کرو. اصلاح معاشرہ, ہمارا معاشرہ پاکیزہ بنے. معاشرے کی پاکیزہ بننے کی سب سے بڑی بنیاد ایمان ہے. ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے, اور اعمال بنیں گے تو معاشرہ پاکیزہ بنے گا. ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے, اور اعمال بنیں گے تو اخلاق بنیں گے, اور اخلاق بنیں گے تو معاشرہ پاکیزہ بنے گا. ایمان کو مضبوط بنانے کے حضور نے فرمایا کہ نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو. بادروا بالاعمال الصالحہ تكون فتن تقطع الليل المظلم, ان کریم زمینوں پر اتنے خطرناک فتنے آنے والے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح. ہمارا نندا سر ایک دیہات میں بہت بڑا شہر بھی ہے, دیہات بھی ہے, قصبہ بھی ہے, اور پورے گجرات میں نندا سر معروف بھی ہے, مشہور بھی ہے, مقبول بھی ہے. روزانہ دن بدن گھر گھر سے فتنے اٹھ رہے ہیں. گلی گلی میں فتنے ہیں, محلوں میں فتنے ہیں, ہائی وے پر فتنے ہیں, دکانوں پر فتنے ہیں, مستورات میں فتنے ہیں, گھر گھر میں نئے نئے فتنے نمودار ہو رہے ہیں. ان سب کا علم ہم سب کو ہے. تکون فتن کاقطع الليل المظلم, ان قریب زمینوں پر فتنے آئیں گے اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح. آپ نے دیکھا مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے, پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے, پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے. کہ اندھیرے میں انسان کو کچھ پتہ نہیں چلتا. کبھی آپ ہائی وے پر سفر کرو تو آپ گاڑی کی سر لائٹ کو بند کر کے اندھیری رات کو دیکھنا, رات اندھیری کیسی ہوتی ہے. بجلی کے کمکموں کی وجہ سے اور لائٹوں کی وجہ سے رات کے اندھیروں کا احساس نہیں ہوتا. کہ اگر کوئی بھی زمین پر گر جائے تو انسان کو مشکل ہو جاتا ہے زمین پر گری ہوئی چیز کو پانا. ان قریب اتنے خطرناک زمین پر بسیں گے اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح. ان فتنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس فتنے کا یہ نتیجہ ہوگا کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا, شام کے وقت کافر ہوگا. یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح کے وقت مومن ہوگا اور شام کے وقت کافر ہوگا. شام کے وقت مومن ہوگا, صبح کے وقت کافر ہوگا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان صبح کے وقت ایمان کی حالت میں گھر سے نکلا ہو اور شام کو جب اپنے گھونسلے میں لوٹے, اپنے گھروں پر لوٹے, اللہ نے اس کے دل سے ایمان کو سلب کر لیا ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس وقت ہوگا جب انسان دنیا کمانے میں نہ حلال کو دیکھے گا نہ حرام کو دیکھے گا. اپنی منمانی پوری کرنے کے لیے
اور اپنی خواہشات کے چونچلوں کو پورا کرنے کے لیے، بلڈنگوں کو تیار کرنے کے لیے اور مکانوں کو بڑا بنانے کے لیے اور مالدار بننے کے چکر میں دیکھا دیکھی میں انسان حرام میں گھسے گا، جب انسان حرام میں گھسے گا اس کا یہ نتیجہ ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے دلوں سے، اللہ تعالیٰ کلمے کو سلب کر لیں گے، ایمان اس کے دلوں سے نکل جائے گا۔ یہ بہت بڑی خطرے کی چیز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا کمانے کی بھی ترغیب دی ہے، دنیا کمانے کا انکار نہیں، دنیا کماوے، دنیا میں آگے بڑھے، اچھے ویاپاری بنے، بڑے بزنس مین بنے۔ صرف دو شرطیں بتائی، التاجر الصدوق الامین، ہمارے ننداسر کا بہت بڑا بزنس مین، بہت بڑا ویاپاری، بہت بڑا تاجر، صرف زندگی میں دو باتیں ہیں، سچائی ہے اور امانت داری ہے، کبھی تجارت میں جھوٹ نہیں بولتا کہ زمین اتنے کی لی تھی اور اتنے کی بیچ رہا ہے، کہ زمین کا کاروبار چل رہا ہے، نیویز کا، گاڑیوں کا چل رہا ہے، جھوٹ بول کر گاڑیاں لی جا رہی ہیں اور جھوٹ بول کر سامنے گاڑیوں کو بیچا جا رہا ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، الکذب ینقص الرزق، کہ جھوٹ تو روزی کو کم کر لیتا ہے، اللہ روزی کی برکات کو جھوٹ کی بنیاد پر ختم کر لیتا ہے۔ جب جھوٹ کی بنیاد پر کاروبار چل رہا ہو اور دھوکا کی بنیاد پر کاروبار چل رہا ہو، فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ مسلمان سب کچھ کر سکتا ہے، مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا اور مسلمان کبھی کسی کو دھوکا نہیں دے سکتا۔ اس سے دو صفتیں بتائی، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مکی زندگی میں، آپ کے 53 سال زندگی آپ کے مکہ المکرمہ میں گزری، اور آپ نے کہا وَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، جب آپ نے مکہ والوں کو اللہ کے دین کی تبلیغ کی بات فرمائی، ان کو جب کلمے کی دعوت دی، ایمان کی دعوت دی، تو اپنی زندگی کا کیریکٹر پیش کیا کہ میں نے زندگی کا اکثر حصہ میں تمہارے درمیان گزارا ہے۔ اور اللہ کے نبی کی دو صفتیں امت میں ہائی لائٹ ہوئی، ایک سچائی اور ایک امانت داری۔ آپ کی سچائی عرب کے گھر گھر کے معروف تھی کہ آپ سچے نبی ہیں، آپ امانت دار نبی ہیں، آپ نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا، آپ نے کبھی وعدہ خلافی نہیں کی۔ عبداللہ ابن ابی حمیصہ فرماتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ملک شام میں جب آپ گزرے سے لے لے، جب وہ تجارت کرنا یہ سنت ہے، مکہ المکرمہ کے بڑے بڑے صحابہ، بڑے بڑے ویاپاری تھے، ہیں جو ٹاپ 10 صحابہ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک ساتھ جنت کی بشارت سنائی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجرہ فی الجنہ، عبد الرحمن فی العوف فی الجنہ، سعد بن عقاد فی الجنہ، سعید فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، یہ ٹاپ کے ٹاپ 10 صحابہ کرام مکہ المکرمہ کے بڑے بزنس مین تھے۔ کہ دنیا کمانے کی شریعت نے ترغیب دی ہے، سچا اور امانت دار ننداسن کا تاجر کل قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ اٹھے گا، مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہ والوں کے ساتھ اٹھے گا، صدیقین کے ساتھ اٹھے گا، کہ بہت بڑا لکڑے کا ویاپاری ہے، بہت بڑا دودھ کا ویاپاری ہے، بہت بڑا گاڑیوں کا ویاپاری ہے، زمیندار ہے، بڑی کھیتی اس کے پاس ہے، لیکن زندگی میں صرف دو باتیں ہیں، سچائی ہے اور امانت داری ہے۔ تو کل قیامت کے میدان میں آدمی کیا بنے گا؟ جنتی تو بنے گا، لیکن نبیوں کے ساتھ اس کا حشر ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم خود بھی تجارت فرمائی کہ تجارت کرنے کے فضائل ہیں۔ ایک مرتبہ کعب بن عجلہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا تھا، ایک صحابی سامنے سے گزرے، اسی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان فی جلدہ و نشاطہ، یہ نوجوان کتنا مضبوط ہے، اس کا بدن بھاری برکم ہے، بوڑھی کاٹ ہے، بالکل مضبوط ہے، کاش یہ اللہ کے راستے میں نکلتا اور اس کا بدن اللہ کے راستے میں جھکتا۔ تو فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کا خرج یسعى، اگر وہ بندہ گھر سے اس لیے نکلتا ہے کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے پیٹ کو پالنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، حلال روزی کماتا ہے، قصد معاش کے لیے گھر سے نکلتا ہے، مزدوری کرتا ہے، تجارت کرتا ہے، تو اللہ کے راستے میں ہے۔ انکار خرج یسعى علی ابویہ والدیہ، اگر وہ گھر سے نکلتا ہے
اور اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں تاکہ بوڑھے ماں باپ کسی کے سامنے سوال نہ کرے, ان کے پیٹ میں حلال روزی کے لقمے ڈالنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے, مزدوری کرتا ہے, محنت کرتا ہے, آٹو چلاتا ہے اور کھیتی باڑی کرتا ہے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے فہو فی سبیل اللہ, یہ بندہ اللہ کے راستے میں ہے. پھر آگے کی بات بتائی, ان کان خرج یسعا, اس لیے وہ گھر سے نکلتا ہے تو کسی کے سامنے سوال نہ کرے بلکہ حلال روزی کے پیچھے اپنی ذات کو تھکاوے, اپنے جسم کو تھکاوے, اپنے بدن کو تھکاوے کہ مجھے کسی کے سامنے سوال نہیں کرنا, بلکہ اپنے بال بچوں کا, ماں باپ کا پیٹ بھرنے کے ساتھ ساتھ اپنی ذات کو سوال کرنے سے بچانا ہے تو بھی اللہ کے راستے میں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تو کمانے کی ترغیب دی ہے, لیکن آپ نے آگے فرمایا ان کان خرج یسعا ریاء مفاخرا, اگر وہ گھر سے اس کے نکلا ہے کمانے کے لیے تاکہ میں مال کما کر بڑا بستی میں مالدار بنوں, بڑا متکبر بنوں فخر کے طور پر اور ریا کے طور پر تاکہ بستی میں میرا نام مالداروں میں شمار ہو جائے, تو میرے نبی نے فرمایا فہو فی سبیل الشیطان, وہ شیطان کے راستے میں ہے, وہ اللہ کے راستے میں نہیں ہے. کتنے نادان ہے جو ترقی پر کرتے ہوئے غرور, ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈلتے دیکھا ہے. کتنے بیوقوف ہوتے ہیں, چند پیسے آنے کے بعد, چند کوڑی آنے کے بعد ان کی زندگی کا لہجہ بدل جاتا ہے, ان کا طرز بدل جاتا ہے, ان کا بولنا بدل جاتا ہے, ان کی بیٹھکیں بدل جاتی ہیں. غریبوں کی طرف دیکھنا, علماء کرام کی طرف دیکھنا ان کو بڑا بوجھ لگتا ہے. میرے بھائیو, کسی غریب سے پوچھو کہ غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے, کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے, کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گاڑ کا مقام کیا ہے, کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانڈ کی قیمت کیا ہے. احمد آباد میں جا کر, کیلی ہاسپٹل میں, ڈائلس میں جا کر, بیماروں سے جا کر پوچھو تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے. میرے اللہ نے مجھے اور آپ کو کیا کیا نعمتیں دی ہیں. جوان جوان لڑکے سول ہاسپٹل میں ان کی آنتیں نکل چکی ہیں, کسی کو زبان کا کینسر ہے, کسی کو آنتوں کا کینسر ہے, کسی کو جگر کا کینسر ہے, جوان بھی رشتہ میں تڑپ رہی ہے. اب میرا شوہر کی زندگی کے آخری آخری دن ہے, معصوم معصوم بچے اپنے ابا کو دے کر تڑپ رہے ہیں. یہ حالات دنیا میں, کتنے نادان ہیں جو ترقی پر کرتے ہیں غرور, ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈلتے دیکھا ہے. جس طرح سورج چڑھتا بھی ہے شام کو سورج غروب ہو جاتا ہے, انسان کو کب انسان نیچے چلا جاوے. مال اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دیتا ہے, غربت اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دیتا ہے. یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قبضے قدرت میں ہے. اگر میں مالدار ہوں تو میں اللہ کے امتحان میں ہوں, میں غریب ہوں تو میں اللہ تعالیٰ کے امتحان میں ہوں. مالدار ہوں تو مال کے حقوق ہے, غریب ہوں تو غربت کے حقوق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. آپ علماء کرام کے بھی نبی ہیں, زمین بیچ کرنے والوں کے بھی آپ نبی ہیں, کھیتی باڑی کرنے والوں کے بھی آپ نبی ہیں, بڑے بڑے بزنس مین کے بھی آپ نبی ہیں, بڑے بڑے ویاپاری, بڑے بڑے تاجروں کے بھی آپ نبی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دنیا کے ہر طبقے کو زندگی گزارنے کا طریقہ آپ نے سکھایا. تو دنیا کمانے کی شریعت میں ترغیب ہے. میرے نبی نے فرمایا من امسا قادر من عمل یدیہ امسا مغفورا لہ, ایک انسان مجبوری کرتا ہے, اپنے گھر سے نکلتا ہے, آٹو چلاتا ہے, گاڑی چلاتا ہے, ہائی وے پر کھڑا رہتا ہے, حلال روزی کماتا ہے, جب شام کے وقت گھر پر لوٹتا ہے پروردگار عالم اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. مزدوری کرنے پر شریعت نے ترغیب دی ہے کہ بھائی دیکھو کہ بے وسو فرماتے ہیں, میں تو ایسے آدمی کو بہت ناپسند کرتا ہوں. انی لاکرہ الرجل فارغا لا فی امری دنیاہ ولا فی امری آخرتہ, میں تو ایسے آدمی کو بہت ناپسند کرتا ہوں جو نہ دین کا کام کرے نہ دنیا کا کام کرے, بلکہ کیا ہو, نورا. آج تو ہماری سوسائٹی میں 25 سال کا نوجوان کچھ نہیں کرتا, 30 سال کا نوجوان کچھ نہیں کرتا. راتوں کو ایکٹیوا پر بیٹھے رہنا,
ہائی وے پر جا کر مستیاں کرنا، عیاشی کرنا، ڈرگس کھانا، سگریٹیں پینا، اسموکنگ کرنا، ماں باپ کے نافرمان بن جانا، یہ ہماری زندگی کا شیوا بن چکا ہے۔ گھروں میں ماں باپ رو رہے ہیں، بوڑھے ماں باپ کی ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں، نوجوان اولاد ماں باپ کی باتوں کو نہیں مانتے اور ماں باپ کی طرف دیکھنا ان کو بوجھ بن جاتا ہے، دوستوں کے ساتھ گھومنا۔ میرے نبی نے فرمایا ان قریب میری امت پر زمانہ آنے والے گا کہ ماں کی نافرمانی کی جائے گی اور بیوی کی فرما برداری کی جائے گی، دوست سے وفاداری کی جائے گی اور باپ کو دھکے مار کر گھروں سے نکالا جائے گا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے امام کہ 14 سال کی عمر میں امام شافعی بن چکے تھے، سفید داڑھی والے علماء اور فقہا ان کے در سے فقہ میں بیٹھا کرتے تھے، عرب میں ان کا ڈنکا تھا اور عجب میں ان کا نام تھا، پوری دنیا امام شافعی کو جانتی تھی۔ جب رات کا وقت ہوتا تھا اپنی بوڑھی اماں کے پاس آتے تھے اور اپنی بوڑھی اماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنی بوڑھی اماں کے پیروں کو چاٹتے تھے۔ ان کی بوڑھی ماں فرماتی، بیٹا امام شافعی، انت امام العرب والعجم، تو عرب کا بھی امام ہے، تو عجم کا بھی امام ہے، دنیا میں ایک بہت بڑا اسٹیٹس ہے، ایک مقام ہے۔ میرے پیارے بیٹے، تو میرے پیروں کو چومتا ہے، میرے پیروں کو چاٹتا ہے، تو فرماتے ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ میرے اللہ نے میرے ماں کے پیروں کو نیچے اللہ نے جنت بنائی ہے۔ یہ ساری کی ساری صفتیں اس وقت ہماری زندگی میں آئے گی جبکہ ہمارے دل میں اور ہمارے دل میں ایمان ہوگا اور ہمارے پیٹ میں حلال کا لقمہ ہوگا۔ شریعت میں قرآن کریم نے جگہ جگہ پر ایمان والوں کو کمانے کی ترغیب دی، کماؤ لیکن حلال کماؤ، حلال کماؤ۔ اللہ طیب، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو پاکیزہ ہے، اللہ پاکیزہ ہے، ان اللہ لا یقبل الا طیبا، اللہ پاکیزہ روزی کو قبول کرتا ہے، اللہ پاکیزہ چیزوں کو قبول نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ حرام چیزوں کو قبول نہیں کرتا۔ اللہ نے نبیوں کو یوں کہا، بے انبیاء کی جماعت کتنی پاکیزہ ہوتی ہیں، اللہ نے نبیوں کو فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے نبیوں کی جماعت تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ انبیاء علیہ السلام ان کے منہ میں شک والا لقمہ بھی نہیں جاتا، اللہ نبیوں کو فرما رہا ہے اے انبیاء کی جماعت تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ نیک عمل کی توفیق پاکیزہ روزی سے ہوگی۔ اگر ہماری روزی پاکیزہ ہے، ہمارا لقمہ اگر حلال کا ہے، اگر ہمارا لقمہ طیب ہے، اللہ عمل کی توفیق دے گا۔ حضرت اللہ سے فرماتے تھے رحمۃ اللہ علیہ، لقمہ سمندر ہے، خیالات موتی ہے، جیسا لقمہ ہوگا ویسے خیالات بنیں گے۔ اگر لقمہ حلال کا ہے تو آنکھوں کا دیکھنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے کانوں کا سننا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے ہاتھوں کا پکڑنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے ہماری سوچیں صحیح ہوگی، ہمارے خیالات نیک بنیں گے، ہمارا پیروں کا چلنا صحیح ہوگا۔ اگر لقمہ اگر گندا ہے، اگر لقمہ سود کا ہے، لقمہ اگر ویاج کا ہے، بہن کا دل دکھا کر لقمہ کھایا ہے، بھائی کا دل توڑ کر لقمہ کھایا ہے، حرام کی کمائی سے لقمہ پیٹ میں گیا ہے۔ ایک مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو زمین میں سے پاکیزہ روزی کو کھاؤ، پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ۔ سعد بن وقاص وہاں بیٹھے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے کہ پروردگار عالم مجھے مستجاب الدعوات بنا دے، میری دعا اللہ تعالیٰ فوراً قبول کرے۔ مستجاب الدعا اس کو بولتے ہیں، آدمی جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی بات کرے، پروردگار عالم اس کی بات کو سن کر فوراً قبول کر لے۔ تو میرے نبی نے فرمایا اطلب مدعوت تکن مستجاب الدعوہ، یہ سال اپنی روزی کو پاکیزہ بنا لو، اپنے لقمے کو پاکیزہ بنا لو، تم مستجاب الدعوات بن جاؤ گے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی اپنے قسم کا فرمایا والذی نفس بیدی کی محمد، اس ذات کی قسم جس کے قبر محمد علیہ کی جان ہے، ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام، جب ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ جھوٹ بول کر دھوکہ دے کر سود کا ایک لقمہ اپنے منہ میں ڈالتا ہے، پروردگار عالم 40 دن کی کوئی عبادت اللہ قبول نہیں کرتا، نہ حج قبول ہوتا ہے، نہ عمرہ قبول ہوتا ہے، نہ نماز قبول ہوتی ہے، نہ روزہ قبول ہوتا ہے۔
پھر فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس آدمی کی پرورش، اس آدمی کی نوش و نما حرام غذا سے ہوئی ہو، النار اولا بہ، النار اولا بہ، النار اولا بہ، اس کے لیے جہنم کی خطرناک آگ کا وہ مستحق ہے، جہنم کے لیے وہ انسان بالکل پسند ہے جہنم کو جس کی پرورش حرام کے لقمے سے ہوئی ہو۔ اسے میرے بھائیو، کم کھانا، چٹنی روٹی کھانا، لیکن کبھی حرام کے لقمے اپنے گھروں میں نہ آوے۔ ابو درداء کے ساتھ ایک آدمی آیا، یا ابو درداء مجھے کو نصیحت کیجیے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ اس امت کے فقیہ بھی ہیں اور اس امت کے قاری بھی ہیں۔ فرمایا، لوگو، اللہ سے حلال روزی کو طلب کرو، حلال مال کو جمع کرو، اپنی اولادوں کو حلال کے لقمے کھلاؤ۔ اگر تم نے اپنی اولادوں کو حرام کا لقمہ کھلایا تو 40 سال تک انسان دنیا میں رہے گا، اس کی آخری حد 40 سال ہیں۔ 40 سال کے بعد سود کھانے والے کو، رشوت کھانے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ سوسائٹی میں اور معاشرے میں اس کو ایسا بدنام کرتے ہیں، ایسا ذلیل کرتے ہیں، ایسا فقیر بن جاتا ہے۔ ننداسن کی گلیوں میں مانگنے والا فقیر کتنا فقیر نہیں بنتا، سود پر بلڈنگیں بنانے والا اور سود پر گاڑیاں چلانے والا اور لونوں پر گاڑیاں لینے والا اپنی زندگی کو برباد کرے گا، اس کی اولادیں اس کی نافرمان بن جائے گی، اور اولادیں بڑھاپے میں ماں باپ کو تنکے مار کر گھروں سے نکالے گی، جن کے گھروں میں سود آ رہا ہے، جن کے گھروں میں حرام روزی آ رہی ہے، لوگوں کے پیٹوں پر پتھر مار کر میرے بھائی بنگلے بنانا، مکان بنانا، یہ تو بہت بڑی خطرناک چیز ہے۔ اسے فرمایا، نبیوں کو فرمایا کہ نبیوں کی جماعت، تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اور اللہ نے ایمان والوں کو فرمایا، یا ایھا الناس کلوا مما، اے لوگو، ہم نے تم کو جو روزی دی ہے، یا ایھا الناس کلوا من طیبات ما رزقناکم، ہم نے تم کو جو روزی عطا فرمائی ہے اس میں سے پاکیزہ روزی کھا کر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو۔ بھائیو، روزی اللہ دیتا ہے، کون دیتا ہے؟ میں نہیں کماتا، روزی اللہ دیتا ہے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے گھر کے کمزور بندے کی بنیاد پر اللہ پاک روزی دیتا ہے۔ میں انجینئر ہوں، میں بزنس مین ہوں، پورا گھر مجھ سے چلتا ہے، میں اپنی ماں کو کھلاتا ہوں، بیوی کو کھلاتا ہوں، بچوں کو کھلاتا ہوں۔ میرے نبی نے فرمایا، تمہارے گھر میں سب سے کمزور بچے کی بنیاد پر، کمزور گھر میں فرد کی بنیاد پر پروردگار عالم تمہارے گھروں میں روزی کی برکتیں پہنچاتا ہے۔ یہ تو قارون کا نعرہ تھا، اور انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ میں اپنے ہنر سے میں کماتا ہوں، یہ مال میری ملکیت ہے، اس میں زکات نہیں آتی، یہ تو ٹیکس ہے۔ میرے بھائی دوست بزرگوں، اللہ نے ہم کو مال دیا ہے، اللہ ہی مال دیتا ہے۔ جو اللہ مالدار بناتا ہے وہ اللہ غریب بناتا ہے۔ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، دین کے بدلنے میں بھائیو وقت نہیں لگتا۔ مولانا شبیر خان نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ دونوں میاں بیوی بھی کھانا کھا رہے تھے، میاں بیوی بھی کھانا کھا رہے تھے، ایک فقیر آیا اور فقیر نے آ کر دستک دی، اللہ کے نام پر کچھ لے لو۔ جب کھانا اچھا ہوتا ہے، اچھا، تو کوئی ڈسٹرب کرتا ہے تو غصہ آتا ہے، بلکہ گھر میں اگر بچہ بھی ہو گئی تو ماں باپ کو غصہ آ جاتا ہے، کھانے کے وقت میں روتا ہے، خاص طور پر ماں کو تو غصہ نہیں آتا، باپ کو جلدی آتا ہے۔ تو اس نے غصے میں آ کر باہر جا کر فقیر کو تماچا مار دیا۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت جوش میں آئی جب فقیر کو تماچا لگا ہے۔ میرے بھائیوں، کتنے بہنوں کو ہم نے پیٹوں پر تماچا مارا ہے، ہم نے کتنے بھائیوں کے پیٹوں پر تماچا مارا ہے۔ ہمیں سمجھتے ہیں کہ آج میرے گھر پر اتنا سارا ہونے کے باوجود بھی روزی میں برکت نہیں ہوتی، بیوی نافرمان ہے، اولادیں نافرمان ہیں، میرے دل کے اندر بے چین ہیں، آج میرے بھائیوں دل میں سکون نہیں ہے۔ آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہے، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے، مصنوعی کہکہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہے، لباس ہمارے زر قبرت ہے پر دل کے اندر خاک آلود ہے، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال، اندر سے بدحال، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ہم نے کسی کے دل کو توڑا ہے،
ہم نے کسی کے مال کو کھایا ہے، بہن کو برادر نہیں دی، بہن نے گرک اپنی ڈولی بہن کی نکلی، بہن کا سارا پیسہ ہم نے کھا لیا، بہن کی جائیداد پر ہم نے قبضہ کر لیا، بھائی کو دھکے مار کر ہم نے گھر سے نکالا، بڑا بھائی تھا چھوٹے بھائی کو روپیہ بھی نہیں دیا، اگر ہم نے کسی کا مال دبایا ہے، کسی کی زمین دبائی ہے، وہ ساری کی ساری شکلیں بھوت بن کر انسان کے پیچھے لگ جاتی ہیں، انسان یہ سمجھتا ہے کہ مجھ پر کسی نے کوئی جادو کیا ہے، کوئی جادو کسی نے نہیں کیا، کوئی جادو نہیں کرتا، تم نے لوگوں کے حقوق کو کھائے ہیں، لوگوں کے حقوق کو تم نے دبایا ہے، لوگوں کے انتریوں کو تم نے توڑا ہے، اور لوگوں کے دل کو تم نے دکھایا ہے، ان کی ہاں آئی بن کے تمہارے پیچھے لگی ہے، نہ رات کو نیند آتی ہے، نہ دل کو سکون ملتا ہے، تمہاری آتما خراب ہو چکی ہے، تمہارے دل کا سکون ختم ہو چکا ہے۔ عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والوں، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنایا کہ سر سر کو سناتا تو سبا بن جاتی، پہاڑوں کو سناتا تو موم ہو جاتے، میں سمندروں کو سناتا ان کی طغیانی رک جاتی، میں دریاؤں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے، پتہ نہیں تم کی چیز سے بڑے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل نہیں ہے کہ پتھر بھی خدا کے خوف سے روتا ہے، اور پتھروں کے اندر بھی چشمے جاری ہو جاتے ہیں، لیکن میرے بھائیو، لوگوں کے دل کو توڑتے توڑتے اور اللہ کی نافرمانی کرتے کرتے میرا اور آپ کا دل اشد قسوۃ من الحجارہ، پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکا ہے، نہ دل کو سکون ہے، نہ آنکھوں کو سکون ہے، نرم نرم دردوں پر نیند نہیں آتی، یہ تو اللہ کا فرمان ہے، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جن لوگوں نے میرے ذکر سے اعراض کیا، میرے حکم کو توڑا، میرے نبی کی سنتوں کے جنازے نکالے، رسم و رواج کا پابند بنا، اللہ کا حکم ٹکرایا، خدا کے حکم کو ایک طرف، نبی کا طریقہ آیا، نبی کے طریقوں کو ایک طرف، گھر میں بیٹے کی منگنی ہے، گھر میں بیٹی کی منگنی ہے، منگنی تو عہد ہوتی، عہد منگنی تو نکاح نہیں ہوتا، منگنی نکاح نہیں ہوتا، منگنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عباس بھائی نے اسماعیل بھائی کو یہ بات کی، تمہاری لڑکی میرا لڑکا، میرا بھی ارادہ ہے، تمہارا بھی ارادہ ہے، شادی انشاءاللہ کرنے کا ارادہ ہے، یہ اجنبی ہے، یہ اس کی بیوی ابھی نہیں ہے، بیوی تو نکاح کے بعد بنے گی، نکاح کے پہلے اس سے بات کرنا ایک کبیرہ گناہ ہے، اجنبیہ عورت کی طرح ان کے گھروں پر جانا ایک کبیرہ گناہ ہے، نہ لڑکا لڑکی سے بات کر سکتا ہے، نہ لڑکی لڑکے سے بات کر سکتا ہے۔ ارے میرے بھائیو، ہم اللہ کے نبی کی امت بن کر ہمیں نبی کو نمونہ نہ بنایا، آج یہودی جو سب سے بڑا مسلمانوں کا دشمن ہے، میرے نبی قرآن میں اللہ نے کہا، لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشرکوا، تم سب سے زیادہ ایمان والوں کا دشمن یہودی کو پاؤں گے، جن لوگوں نے میرے نبی کو زہر کھلا کر خیبر کے موقع پر ختم کرنے کی کوشش کی، بنو قریظہ نے بہت بڑا پتھر حضور پر پھینک کر اللہ کے نبی کو ختم کرنے کی کوشش کی، پروردگار عالم نے میرے نبی کی حفاظت فرمائی، ان کے طریقے ہمارے گھروں میں آ رہے ہیں، ارے مغنی کے اندر ڈیڑھ سو انسان جاتے ہیں، ہم کس کی شریعت کو فالو کر رہے ہیں، حضور کے دشمنوں کی، جس نبی نے اس امت کے لیے کتنے تڑپے ہیں، کتنے روئے ہیں، ایسی کوئی ماں اپنے بچے کے لیے نہ روئی ہے نہ تڑپی ہے، نہ کوئی باپ اپنے اولاد کے لیے تڑپا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس امت میں 23 سال تڑپے ہو، 23 سال روئے ہو، عرفات کے میدان میں چنچلا کی دھوپ ہے، جون کا مہینہ ہے، بے آرام کشتی پر میرے نبی سوار ہیں، اور اللہ کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر 5 گھنٹے 6 گھنٹے مسلسل اس گنہگار امت کے لیے دعا کی ہے، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے، کہ کیا ہو گیا ہمارے نوجوانوں کو اور ہمارے بوڑھوں کو، میرے نبی کے دشمنوں کو خوش کر رہے ہیں، جس نبی پر ہم عمرہ میں جا کر سلام پڑھتے ہیں، السلام والسلام علیک یا رسول اللہ، اس نبی کو پتا ہے، اے میرے امتی، تو مجھ پر مدینے میں سلام پڑھنے آیا ہے، تو نے اپنی بیٹی کی منگنی کیسے کی،
پھر اپنی بیٹی کا نکاح کیسے کیا؟ 40,000 لڑکا لڑکی کو دے، کون سی شریعت میں جائز ہے؟ یہ پیسوں کا آپ کو قیامت حساب دینا پڑے گا. اگر کسی غریب کی بیٹی کی شادی 40,000 میں ہو سکتی تھی، کسی کا مکان بن سکتا تھا، کسی غریب کو تم کمانے کی لاری دے سکتے تھے، کسی کی تم مدد کر سکتے تھے، بالکل رسم و رواج بنا کر لڑکا لڑکی کو پیسہ دے. پھر پیسے کو گننا، کتنے تم کو دیے کہ 40,000 ہم کو 50 دینے پڑیں گے. تم کیوں ایسا کرتے ہو؟ آئندہ اگر کوئی غریب کے اگر پیسے نہ ہوئے تو لڑکا بھی روئے گا، لڑکی بھی روئے گی. ابا آپ کو تو میری بیوی ہونے والی کو پیسے دینے پڑیں گے. بیٹا میں تو لاری کماتا ہوں، لاری چلاتا ہوں، میں تو آٹو چلاتا ہوں، میں تو گیریج میں کام کرتا ہوں. بیٹے ہمارے گھر میں تو دو ٹائم کا کھانا نہیں پکتا، میں 40,000 میں کہاں سے لاؤں، 50,000 میں کہاں سے لاؤں؟ ابو آپ کو لانے پڑیں گے. میں جب میرے دوست کی منگنی ہوئی اس نے 50 دیے، میرے دوسرے دوست کی منگنی ہوئی اسے 70 دیے. وہ کمزور باپ، وہ مزدور باپ، نہ اس کو رات کو نیند آتی ہے، میں اپنے بیٹے کی تمنا کیسے پورے کروں؟ پھر سود میں ہاتھ ڈالتا ہے، رشوت میں ہاتھ ڈالتا ہے. 2% پر سود دینے والے، 5% پر سود دینے والے ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، ہماری سوسائٹی میں موجود ہیں. اگر مسلمان نہیں دے گا، کسی غیر کے پاس جا کر ہاتھ پھیلائے گا. بھائیو یہ کتنی بڑی بربادی کی داستان ہے. ہم کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ ہم تو اللہ کے نبی کی سنت کو فالو کریں، اللہ کے نبی کی شریعت کو دنیا میں زندہ کریں، رسم و رواج کو ختم کریں. پہلے یہاں جب منگنی ہوتی نندہ سر میں کوئی جانتا بھی نہ تھا. ہمارے بوڑھوں کو جا کر پوچھو، ان کے بیٹوں کی بھی منگنیاں ہوئی ہیں. جس کی تم اولاد ہو کوئی جانتا تک بھی نہیں تھا، لیکن جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ مال برساتا ہے، اللہ نعمتیں دیتا ہے، اللہ زندگیوں کو فراہم کرتا ہے، اللہ خوشیوں کے دن لاتا ہے، ہمارے نوجوان بگڑ گئے. اور دیکھا دیکھی ہم نے گھروں میں نئے نئے رسم و رواج ڈال دیے. یاد رکھنا میرے بھائیو، کل قیامت کے دن ایک ایک روپے کا اللہ کے سامنے حساب دینا پڑے گا. اور جن لوگوں نے دیے ہیں وہ اللہ کے سامنے روبے اور تڑپے، بلکہ دینے والے واپس کر دے. بھائی ابھی تو ہماری منگنی ہوئی ہے، پھر جب منگنی جب ٹوٹ جاتی ہے، لڑکا یوں کہے یہ لڑکی اب مجھے پسند نہیں ہے، لڑکی یوں کہے یہ لڑکا مجھے پسند نہیں ہے، جو تم نے جو لینے اور دینے کا جو رواج قائم کیا ہے، پھر کیا گھروں میں مصیبتیں ٹوٹیں گی؟ پھر کیا پہاڑ ٹوٹیں گے؟ ہمارے پیسے تم واپس کرو، تمہارے پیسے ہم واپس کریں؟ میرے بھائی دوستوں بزرگوں، ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے امتی ہیں. ہم تو اللہ کے نبی کی بیٹی کو زندگی کو دیکھیں. حضرت فاطمہ، حضرت علی کا رشتہ رہ گیا حضرت فاطمہ کا، آپ نے کس طریقے پر حضرت فاطمہ کا نکاح کیا ہے اور فاطمہ کی منگنی کیسے ہوئی ہے؟ جتنے اپنے گھروں میں بھائی سادگی ہوگی، سادگی تو نبیوں کی گھروں کی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ مرورہ کے سب سے بڑے مفتی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو آپ نے یمن اللہ کے راستے میں روانہ کیا. آپ بہت ساری ہدایات کی بات فرمائی، اس میں آپ نے ایک بات فرمائی، یا معاذ ایاک وتنعم فإن عباد اللہ ليسوا بالمتنعمین. یہ معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچانا، اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. یہ تم میوات کے علاقے میں جا کر دیکھو، یو پی کے علاقے میں جا کر، ہریانہ میں جا کر دیکھو، جن کے گھر میں بیٹی ہے، بیٹی ماں باپ کے منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوتی. جب بیٹی جوان ہو جاتی ہے، جوان باپ بوڑھا ہو جاتا ہے، بیٹی مجھے جہیز دینا پڑے گا. سامنے والا لڑکا تو بلیٹ مانگتا ہے، یہ کار مانگتا ہے، یہ رسم و رواج نے بیٹیوں کو گھر میں جہنم کی طرح ماں باپ کے سامنے ہو چکی ہے. جوان جوان بیٹیوں کے دالکتا کے اندر خطوط آ رہے ہیں. کیا ہم جوان ہیں؟ ہمارا باپ غریب ہے، ہمارا باپ جہیز نہیں دے سکتا، ہمارا باپ داماد نہیں بنا سکتا. سامنے والا داماد بلیٹ مانگتا ہے، کار مانگتا ہے، پیسے مانگتا ہے، ہمارا باپ تو مزدور ہے. کیا مفتی صاحب ایسی حالت میں ہم آتم ہتیا کر سکتے ہیں؟ ہم زہر کھا کر اپنی جیون کو ٹوکا کر سکتی ہیں؟ دارالفتاء میں جا کر لڑکیاں
فتنے بھیج رہی ہے. ارے میرے بھائیوں, اللہ نے ہمارے شہر کو بچایا, اللہ نے ہمارے گاؤں کو ان برے رسومات سے بچایا, ان بری عادت سے بچایا, لیکن دن بدن یہ اللہ ہمارے علماء کو جزائے خیر عطا فرمائے, ہماری دعوت کے کام کرنے والے ساتھی کو اللہ ترقی دے. اللہ کے بندوں نے محنت کر کے ہم کو اللہ کے راستے میں بھیجا. یہ نندا سم وہ بستی نے جو صحیح عقیدے پر ہیں, ہمارے پیچھے ہمارے علماء کی قربانیاں ہیں, ہمارے بزرگوں کی قربانیاں ہیں. آج بھی نوجوان علماء کرام اور ہمارے دعوت تبلیغ کے ساتھی محنت کر کے اللہ کے راستے میں لوگوں کو بھیج رہے ہیں, معروفات کی دعوت دے رہے ہیں. علماء ایک سیکورٹی کی طرح ہیں. ایک بہت بڑے عالم وائسہ کاندلوی نے لکھا ہے, اس زمانے میں علماء کرام اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے. جب بھی بستی میں کوئی ایسی بات آئے گی, ہمارے علماء کی جماعت کھڑی ہو جائے گی. کس طرح ہماری بستی میں رسم ختم ہو جائے, ہماری بستی سنتوں پر آ جائے, اللہ کے نبی کی اداؤں پر آ جائے. میرے بھائیو, اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ, اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو, اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ, اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ, اپنے ہاتھوں میں اللہ کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو, اور اپنے پیروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو, اور اپنے گلے میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کا گلو بن ڈالو. لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ, پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے. اللہ بھی ہم سے محبت کرے گا, نبی بھی ہم سے محبت کریں گے. کہو صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے میرے والو, جب کمائی ہماری حرام کی ہو جائے گی تو حرام کمائی کے اثرات ہیں, حلال کمائی کے اثرات ہیں. نیکی کا اثر کیا ہے کہ نیکی کے کرنے سے دل کو سکون ملے گا, زندگی میں سکون آئے گا. یہ گناہ کا اثر کیا ہے کہ گناہ کرنے سے اور اللہ کی نافرمانی کرنے سے دلوں کی آتما کو سکون نہیں ملے گا, بلکہ میرے بھائیو سنگ مرمر کے مکان بھی کاٹے دار صحرا بن جاتے ہیں, عزت نیلام ہو جاتی ہے. جب اللہ پاک زندگیوں کو تنگ کر لیتا ہے, جب اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے, اللہ کے نبی کی سنتوں کا مذاق اڑا کر اپنے گھر میں رسم و رواج کو زندہ کیا جاتا ہے, منگنیوں میں, شادیوں میں اور گھر سے پردہ ختم ہو رہا ہے. جوان جوان لڑکیاں, معاف کرنا میرے بھائیوں, ہاں تو شادی شدہ جوڑا میاں بیوی ایک ہی بستر پر سوئے ہوئے ہیں, لڑکا شادی شدہ ہے اس کا چیٹنگ الگ ہو رہا ہے, عورت کا دل میں چیٹنگ الگ ہو رہا ہے. نہ بیوی کو شوہر پسند ہے, نہ شوہر کو بیوی پسند ہے, کس کے لیے روئے, کیا نام لے کر روئے. ہر ایک اپنی غلطی کا پتہ ہوگا. آج مردوں کو بیویاں پسند نہیں, بیویوں کو مرد پسند نہیں. رات کو عورتیں شکایت کرتی ہیں, ہمارا مرد رات کو لیٹ لیٹ گھر پر آتا ہے, کبھی ایک بجے کبھی دو بجے, اور آنے کے بعد سیریلیں دیکھتا ہے, نہ معلوم کس سے بات کرتا ہے. ہم پورا دین تھک جاتی ہے, اپنے شوہر کی محبت کا انتظار کرتی ہے. ہمارا شوہر آئے گا, ہم شوہر سے میٹھی میٹھی باتیں سنیں گے. رات کو دیر آتا ہے, بچے سو جاتے ہیں, کبھی ماں باپ کو اولاد کے پاس بیٹھنے کا ٹائم نہیں ملتا. اولادیں بگڑ گئی ہے, اولادیں نشوں کے عادی بن چکی ہیں. نوجوان مدرسے میں پڑھنے والے 8-9 سال کے بچے نشہ کر رہے ہیں, کہاں نشہ کر رہے ہیں. میں احمد آباد میں فتح واڑی میں جا رہا تھا, ایک لڑکا ایم ڈی پی کر گھر پر آیا اور اس کو بری ماں کو چپل سے مار رہا ہے. میں بارش سے نیچے اتر گیا کہ ماں جی کیا ہوا, میرا بیٹا جب پیدا ہوا تھا میرے بیٹے کی پیدائش پر پورے محلے میں پیڑے تقسیم کیے تھے, میں نے مٹھائی تقسیم کی تھی, میرے گھر پر بیٹا پیدا ہوا ہے. میں اس کو سمجھا تھا, بیٹا رات کو تو گھر سے زیادہ مت نکل, میرے بیٹے نے میری بات نہیں مانی. آہستہ آہستہ نشوں کا عادی بنا, بیڑی کا عادی بنا, سگریٹ کا عادی بنا, نشہ پر گولیوں کا عادی بنا. آج میرا بیٹا ایم ڈی کھا رہا ہے, جب رات کو پی کر آتا ہے مجھے مارتا ہے, اس کی بہنوں کو مارتا ہے, اس کی بہنیں گھر میں تھپڑ جاتی ہے. جیسے وہ گھر میں انٹر ہوتا ہے, میری گھر کی جوان لڑکیاں ٹوائلٹ میں چھپ جاتی ہے, باتھ روم میں چھپ جاتی ہے, ہماری راتیں برباد ہو چکی. ارے میرے بھائیو, اپنی اولادوں کو اگر ہم نے نہیں سنبھالا, یہ ہماری اولاد ہماری زندگی کے برباد کرنے کا ذریعہ بن جائے گی. ہمارے علماء کو جیسا ہے خیر دے, یہ فکر کر رہے ہیں,
دعوت تبلیغ کی محنت کے جو ایمان بنایا جاتا ہے, اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے, اور اللہ کے راستے میں نکل کر وہ نوجوان جو راتوں کے رونے کا عادی بنا, پانچ وقت کی نماز کا پابند بنا, سنتوں کا شوقین بنا, چہرے پر داڑھی کو سجائی, میرے نبی کی سنت زندگی میں سجائی, واپس آنے کے وجہ ماحول میں بچہ نہیں رہتا, غلط دوستوں کا عادی بن جاتا ہے, غلط صحبت کا عادی بن جاتا ہے, دیندار گھرانوں کے جوان لڑکے بھی نشوں کے عادی بن چکے ہیں. چمن کے تخت پر جس دم سہے گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی, ایک شور تھا گل تھا, جب آئے دل خزا کے کچھ نتا دوسرے خار گلشن میں, بنا تھا باغ بارو رو یہاں گلچا یہاں گل تھا. میرے اور آپ کی حالت اس چمن کے مالی کی طرح ہو چکی ہے کہ چمن اجڑ چکا ہے, چمن کا باغ با گھر میں سو رہا ہے, چمن کا باغ با گھر میں سو رہا ہے, چمن ختم ہو چکا, چمن کے پھل کو کوئی چورا کے لے گیا, چمن کے پھول مرجا گئے, پانی نہیں ہے, چمن خشک ہو چکا ہے, چمن کا باغ با سو رہا ہے. میرے بھائیو, ہماری اولادیں بیران ہو رہی ہیں, ہماری جوان لڑکیاں سر سے دوپٹے اتار چکی ہیں, ان کے کپڑوں کی کٹنگ بدل چکی ہیں, آدھے کپڑوں میں آ چکی ہیں, اور اپنے باپ کے بغیر اور بیوی شوہر کے بغیر ہائی وے پر جاتی ہیں, سبزی خریدنے جاتی ہیں, کرانے کی دکان پر جاتی ہیں. آپ کو پتہ ہے اس کے پیچھے کیا کیا ہو رہا ہے. ہم تو سٹے کر رہے ہیں, دکانوں پر بیٹھ رہے ہیں, جلسے کر رہے ہیں, ادھر ادھر کی بات نہ کر, بتا قافلہ کیوں لوٹا, مجھے رہزنوں سے ملا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. ہم ہی تو بھائی امت کے رہبر تھے, ہم نے بھی ہمارے گھروں کے جنازے نکال رہے ہیں, جوان لڑکیاں کہاں جا رہی ہیں. باپ کی نظر بیٹی پر کیسی ہو, باپ کی نظر بیٹے پر کیسے ہو, میرے بیٹے کے دوست کون ہیں, میری بیٹے کی سہیلیاں کون ہیں, میری بیٹی گھر سے رات کو کہاں نکلتی ہیں, دن میں کس کے ساتھ جاتی ہیں, سہیلی کے ساتھ جاتی ہیں, پڑوس کی عورت کے ساتھ جاتی ہیں. ارے بھائیو, گھر کے کام کا کی ذمہ داری اللہ نے ہم کو دی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب بیٹی فاطمہ کا نکاح ہوا تو آپ نے فرمایا, علی, گھر کے باہر کے کام کی ذمہ داری تم کو ہوگی, اور فاطمہ کی ذمہ داری گھر کے کاموں کی ہوگی. کیا فاطمہ نے زندگی گزاری ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ کا مجمع ہے, آپ نے پوچھا, بتاؤ عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے, عورت کی سب سے بڑی نیکی کیا ہے, عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے. صحابہ نے بتایا, وہ عورت جو صدقہ کرنے والی ہو, کسی نے کہا وہ نماز کی پابند ہو, راتوں کو جاگنے والی ہو. حضرت علی رضی اللہ تعالی چپکے چپکے اپنے گھر پر چلے گئے اور اپنی بیگم اللہ کے نبی کی بیٹی فاطمہ سے پوچھا, بیٹا کا بیگم فاطمہ, حضور کی مجلس میں بات چل رہی ہے کہ عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے. حضرت فاطمہ نے فرمایا, علی, میرے ابا کو جا کر کہہ دو, عورت کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے, عورت کی زندگی اس طریقے پر گھر کی کوٹھڑی میں گزاری ہو کہ عورت کی نظر کبھی کسی غیر محرم مرد پر نہ پڑی ہو, اور آگے کے بعد عجیب فرمائی, اس طریقے پر گھر میں زندگی گزاری ہو کہ غیر محرم کی نظر بھی عورت پر نہ پڑی ہو. پھر یہ بات فرمائی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو یوں کہا, یا رسول اللہ, آپ کی بیٹی فاطمہ نے عورت کی خوبی یہ بتائی, زندگی پر غیر محرم پر نظر نہ پڑی ہو, اور گھر کی چار دیواری میں اور گھر کی کوٹھڑی میں اس طریقے پر زندگی گزاری ہو کہ غیر محرم نوجوان کی نظر بھی نہ پڑی ہو. میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیٹی کی بات سن کر آپ کا چہرہ چودھری کے چاند کی طرح چمکنے لگا, اور آپ نے کہا, فاطمہ تو بدعتم منی, ارے فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے, جس نے میری بیٹی فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا. فاطمہ دیندار تھی, اللہ نے بیٹے کیسے دیے. حضرت حسن حسین خدیجہ دیندار تھی, اللہ نے بیٹی فاطمہ دی, فاطمہ دیندار تھی, اللہ بیٹے حسن حسین دیے. میرے بھائی دوستوں بزرگوں, اس سارے تقوی کا اثر کا خلاصہ حلال روزی ہے. اللہ نے ایمان والوں کو فرمایا, اے ایمان والوں, ہم نے تم کو جو روزی عطا فرمائی اس میں سے پاکیزہ روزی کھاؤ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم مثال دے کر سمجھایا, ایک آدمی لمبے لمبے سفر کر رہا ہے, یوں کہ اس سفر لمبے لمبے سفر ہو,
اللہ کے راستے کے ہو، دنیا کے کاروبار کے ہو، حج کے ہو، عمرے کے ہو، و سفر میں پروردگار عالم دعا قبول کرتا ہے، سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور اس سفر میں اللہ سے یوں کہا، میرے مولا میرے گھر کے حالات بڑے نازک ہیں، میرے بچوں کے رشتے نہیں آتے، میری جوان لڑکیوں کے رشتے نہیں آتے، میرا کاروبار ختم ہو رہا ہے، بندہ اللہ کے سامنے دعا کر رہا ہے، میرے نبی نے فرمایا لمبے سفر کی وجہ سے اس کے سر کے بال بھی بڑے بڑے ہو چکے ہیں، اس کے بدن پر مٹی لگ چکی ہے، پورا بدن مٹی والا بن چکا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی ہے، میرے بندے مطعمک حرام، تیرا کھانا بھی تو خراب ہے، مشربک حرام، تیرا پینا بھی تو حرام ہے، ملبسک حرام، تیرا پہننا بھی تو حرام کا ہے، فانا یستجاب لک، پروردگار عالم تیری دعا کو کیسے قبول کرے گا؟ اسے میرے بھائیو اپنی روزی کو پاکیزہ بناؤ، اللہ کے واسطے سود میں ہاتھ مت ڈالو، گھر برباد ہو جائیں گے، زندگی ویران ہو جائے گی، عزت سوسائٹیوں میں عزت برباد ہو جائے گی، ہمارے معصوم بچوں کو پتہ نہیں کہ میرا باپ ظالم مجھے حرام کے لقمے کھلاتا ہے، سود کے لقمے کھلاتا ہے، تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو کچھ پتہ نہیں، چٹنی روٹی کھانا کبھی حرام میں بھرو ہاتھ بٹ ڈالو، اس کے اثرات بہت ہیں، سارے گناہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا وعدہ تو ہے، لیکن دو گناہ اتنے خطرناک ہیں جن گناہ کی بنیاد پر اللہ سے جنگ کا اعلان ہے، اللہ کے نبی سے جنگ کا اعلان ہے، اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نے سود کی کاروبار ختم نہ کیے، سود کی منڈیوں کو بند نہیں کیا، حرام میں اگر تم نے اپنے ہاتھوں کو نہیں بچایا، فَغْدَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تیار ہو جاؤ، اللہ تمہارے سامنے جنگ کرنے آ رہا ہے، اللہ کے نبی تمہارے سامنے جنگ کرنے آ رہا ہے، میرے بھائیو اتنا بڑا اللہ مہربان، محبت کرنے والا اللہ، محبت کرنے والا، وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ، یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انی احب لک، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، فبحقی کلی محبا، میرے حق کی قسم تو بھی محبت کرنے والا مجھ سے بن جا، اللہ کی محبت کی داستان قرآن کریم جگہ جگہ پر ہے، اللہ سب کو معاف کرے گا، سود کھانے والے کو، دھوکہ دینے والے کو، رشوت پر بازار گرم کرنے والے کو، لون پر گاڑیاں لانے والے کو، لون پر بازار چلنے والوں کو، اور اپنے بنگلے بنانے والے سود پر اور سود کی کمائی گھروں میں لانوں پر اللہ کا جنگ کا اعلان ہے، اللہ کے نبی کا جنگ کا اعلان ہے، پر اگر ہو چکی ہے غلطی ہم اللہ سے توبہ کریں، ہاں پہ عرفات کے میدان میں حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے سوالات صحابہ کے مجمع کے سامنے فرمایا، آج میں اپنے سود کو اپنے پیروں کے نیچے میں کچلتا ہوں، میرے چچا عباس ایک پوری بینک کی بینک تھی، حضرت عباس نے مکہ میں ہزاروں لوگوں کو سود کے پیسے دیے تھے، فرمایا میں اپنے چچا عباس کے سود کی رقم کو معاف کرتا ہوں، حضرت عباس فرماتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم یوں فرمایا میرے چچا کی سود کی رقم کو میں معاف کرتا ہوں، حضرت عباس نے اعلان کیا یا رسول اللہ میں اپنے اصل سرمایہ کو بھی معاف کرتا ہوں، آپ نے کہا میں اپنے پیروں پر کے سود کو کچلتا ہوں، بھائیو جب لقمہ گندا بن جاتا ہے تو زندگی ویران ہو جاتی ہے، خواہشات گناہوں کی طرف چلی جاتی ہیں، آنکھوں کا دیکھنا بدل جاتا ہے، زبان کے بول بدل جاتے ہیں، انسان گناہوں کی طرف لپکتا ہے، اسے اللہ کے واسطے میرے بھائیو حلال روزی کھاؤ، ہم فرائض عین طریقے سے میں پڑھتے تھے دور حدیث میں، ہمارے استاد محترم حضرت سید الفقار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس سبق چل رہا تھا، ایک انسان ہے حضرت آپ اللہ سے دعا کیجئے اللہ مجھے حلال دے اور اتنا دے، حلال دے اور اتنا دے، تو اللہ نے فرمایا کہ حلال تو تھوڑا ہی ہوتا ہے، حلال تو تھوڑا ہی ہوتا ہے، لیکن پروردگار عالم حلال میں برکتیں دیتا ہے، حلال میں برکتیں دیتا ہے، نسل میں برکتیں دیتا ہے، اس کو کبھی سوال کرنے کی ضرورت نہیں آتی، اس کی زندگی میں، اس کی صحت میں، اس کے علم و عمل میں پروردگار عالم اللہ تعالیٰ برکتیں دیتا ہے، اسے میرے بھائیو سب سے پہلے ارادہ کرو ہمیں حرام کی منڈیوں میں کبھی نہیں جانا، تو انشاءاللہ اتنی ہمیں نفرت ہو جائے، جس کا انسان
پاخانہ سے نفرت کرتا ہے، گندگی سے نفرت کرتا ہے، سمجھ اللہ سے فرما کرتے تھے سود میں و سوبر میں کوئی فرق نہیں، سود میں و سوبر میں، یہ سوبر کو کوئی پسند کرتا ہے؟ کوئی پسند کرتا ہے؟ ہمارے جنگل میں بہت سارے چرتے کھیتوں میں کوئی پسند کرتا ہے؟ کہ سود میں و سوبر میں کوئی فرق نہیں، سوبر کے گوشت کو کھانا کہ سود کے پیسوں سے کھانا کھانا دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. الحلال طیب الحلال بین والحرام بین، یہ تو حلال بالکل صاف ہے ہمارے سامنے کہ حلال ہے، الحرام بین حرام بھی بالکل صاف ہے کہ بھی رشوت حرام ہے، سود حرام ہے، دھوکہ حرام ہے، جھوٹ حرام ہے. وبینہما مشتبہات، ان دونوں کے درمیان بہت سارے کاروبار ڈاؤٹ فل ہیں، حلال بھی ہے حرام بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک فرمایا لا یعلمہن کثیر من الناس، بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا یہ حلال ہے یہ حرام ہے، اس سے بھی اپنے آپ کو بچاوے، داؤد کو لوگوں سے اپنے آپ کو بچاوے. جو انسان داؤد کو لوگوں سے اپنی زندگی کو بچائے گا، پروردگار عالم اس کے دین کو محفوظ رہے گا. میرے نبی نے مثال دی، ایک انسان اپنی بکریوں کو اپنی بکریوں کے لیبر کو چراتا ہے. آپ لوگ کھیتی باڑی کرتے آپ کو معلوم ہے بات، قدیم عدن بیچ میں جو سیڑھا ہوتا ہے اگر وہاں اپنی بکریوں کو چراتا ہے، ہو سکتا ہے بکریاں دوسرے کے کھیت میں جا کر منہ مارے. تو انسان داؤد کو لقمے کو کھاتا ہے، قریب ہے کہ وہ انسان حرام کے اندر گھس جائے. اسے میرے بھائیو حلال کو اختیار کرے، اپنے آپ کو حرام سے بچاوے. کھانے کے اندر بھی حلال، بولنے کے اندر بھی سچائی، امانت داری و سچائی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے. جب ہمارا لقمہ بھائیو حلال کا ہو جائے گا تو زندگی کیسی بنے گی؟ ہمارا معاشرہ پاکیزہ بنے گا، ہماری مستورات میں اللہ کا دین آئے گا، ہماری بیٹیاں دیندار بنیں گی، ہمارے جوان لڑکے دیندار بنیں گے. لیکن اولاد کی زندگی کا اثر ماں باپ پر ہوتا ہے. اگر ماں باپ دیندار ہوتے ہیں، اولاد دیندار ہوتی ہیں، اولاد ماں باپ کی زندگی کو دیکھتی ہے. ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ میں پڑوسی ملک میں انہیں ساتھی کے گھر پر گیا، اور گھر پر جانے کے بعد میں جیسے ان کے گھر میں انٹر ہوا اور میں نے گھر میں جا کر سلام کا السلام علیکم، تو ایک لڑکا ڈاکٹر میڈیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ گھر سے باہر نکلا کہ وعلیکم السلام، اس طریقے پر مجھے ملا اور سلام کا جواب دیا. جب میں ان کے گھر میں داخل ہوا، اس نے مجھے پانی پلایا، سنتوں کے ساتھ میرا پورا استقبال کیا. میں نے اس کو پوچھا بیٹا تم بڑے ہو؟ کہنے حضرت میں بڑا نہیں ہوں، بڑے تو اللہ تبارک بتانا ہے، البتہ میں اپنے بھائی بہنوں میں سب سے بڑا ہوں. وہ جانے والے بزرگ فرماتے ہیں کہ اس بچے کے جواب سے بڑا متاثر ہوا، تو اس کے ماں باپ نے اپنے بچے کی کیا تربیت کی ہے کہ حضرت بڑے تو اللہ تبارک بتانا ہے، اپنے بھائی بہنوں میں سب سے بڑا ہوں. کہ میں نے ان کے گھر میں 6 گھنٹے گزارے، اور 6 گھنٹے میں ان کے بچوں کی زندگی دیکھی، بچیوں کی زندگی دیکھی. میں جب گھر سے نکلا تو میرے آنکھوں میں آنسو تھے، کیونکہ میرے بھی تو اولاد تھی، حالانکہ بچے ایجوکیٹڈ ہیں، میں تو ایک عالم دین تھا، لیکن میرے بچوں کی وہ زندگی نہیں جو ایک ایجوکیٹڈ کے بچوں کی زندگی ہے. ان کو پوچھا کہ میں آپ کے گھر میں آ کر بہت کچھ چیزوں کو میں نے سن دیکھا، میں بڑا متاثر ہوا ہوں. تو کہا ہم لوگ اللہ کے راستے میں چلا لگایا ہمارا مستورات میں، اور چلا لگانے کے بعد ہم نے ارادہ کیا کہ اپنے اولاد کی تربیت اس طریقے پر کرنی ہے جیسا اللہ کا حکم ہے. سب سے پہلی بات کہ ہم نے کبھی اپنی اولادوں کو داؤد کو لقمہ بھی نہیں کھلایا، یہ پہلی ہماری بنیاد کی گھر کی ترتیب. حلال نہیں، داؤد کو لقمہ مزدوری کر کے پسینے کی کمائی اپنی اولادوں کو ہم نے کھلائی ہے. نمبر دو، ہم نے میابی نے ارادہ کیا کہ چونکہ بچے ماں باپ کی زندگی کو دیکھتے ہیں، تو ہم نے میابی نے ارادہ کیا گھر میں کبھی لڑائی نہیں ہوگی، گھر میں کبھی جھگڑا نہیں ہوگا، بلکہ محبت سے زندگی گزاریں گے، بات کرنے میں ادب کا خیال کریں گے. فرمایا کہ میں اپنے ابا کے پیروں کو دباتا تھا تو میرے بیٹے میرے پیروں کو دباتے تھے. میرے بیٹے دیکھتے ہیں کہ دیکھو میرے ابو میرے دادا کے پیروں کو دباتے ہیں، ان کو وضو کراتے ہیں، ان کے سر میں تیل ڈالتے ہیں، ان کی مالش کرتے ہیں. میں جیسے اپنے ابا کی خدمت کرتا تو میرے بیٹے میری خدمت کرتے. ہم نے ارادہ کیا کہ گھر میں کس طرح زندگی گزار دی ہے، کھانا سنت کے مطابق کھانا ہے، گھر میں جلدی آنا ہے، بستر کو سنت کے مطابق بچھانا ہے، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے نکلنے کی دعا. ہم نے پوری زندگی سنت کے مطابق سیکھ کر گھر میں سنت والی زندگی گزارنا شروع کیا.
ہمارے بچے میڈیکل سائنس میں جانے کے باوجود بھی الحمدللہ ہماری اولاد نظروں کی بالکل پاک ہے, بالکل پاک ہے. ہماری جوان لڑکیاں اپنے چچا کے لڑکوں سے بات نہیں کرتی, ہماری بیٹیاں پھوپھی کے لڑکوں سے بات نہیں کرتی, ہماری بیٹیاں خالہ کے لڑکوں سے پردہ کرتی ہیں. یہ ہمارے گھر کا ماحول ہے. نمبر تین, ہم نے ہمارے گھر میں فضائل اعمال کی تعلیم کو شروع کیا. فضائل اعمال کی تعلیم کو ہم نے گھر میں شروع کیا. جب تعلیم کا حلقہ لگتا ہے ہمارے سارے بچے گھر میں بیٹھ جاتے ہیں, میں بھی بیٹھتا, میری بیوی پڑھتی ہے. مرحوم صاحب پارمپری فرماتے تھے, اگر گھروں میں دینداری کا ماحول پیدا کرنا ہے اس کا سب سے بہترین عمل یہ گھروں کی تعلیم ہے, کہ گھروں کی تعلیم کی برکت سے بچوں میں عمل کا شوق پیدا ہوگا, ہمارے بچوں کا مثال دینی بنے گا اور ہماری بچیاں پردوں کی پابند بنے گی. اور عبدہ پالنپوری فرماتے تھے, اگر گھروں میں ہم نے تعلیم کے حلقے زندہ نہ کیے تو گھر پر رہتے ہوئے بھی ہم بے گھر ہو جائیں گے, گھر پر رہتے ہوئے بھی ہم بے گھر ہو جائیں گے, ہمارے لڑکے آوارہ ہو جائیں گے, ہماری جوان لڑکیاں پردوں سے باہر آ جائیں گی. گھر میں تعلیم کا عمل شروع کیا. اور نمبر چار, ہم فرض نمازوں کے علاوہ نفل سنت نمازوں میں التحیات درود شریف کے پڑھنے کے بعد جب اللہم انی ظلمت پڑھتے ہیں اس کے بعد دعا پڑھتے ہیں, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ان چار عمل کی برکت سے آپ نے ہمارے بیٹوں کی زندگی دیکھی ہے. الحمدللہ میڈیکل سائنس میں پڑھنے کے باوجود بھی, ڈاکٹر بننے کے باوجود بھی میرے بیٹے کے 10 سال سے ابھی تک تکبیر اولیٰ پہنچتے ہوئے. میرے بھائیو, ایک گھروں کا ماحول ہوتا ہے. جب ماں باپ کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو ماں باپ کی زندگی کا اثر اولاد پر پڑتا ہے. اس لیے عبداللہ ابن عمر رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے محدث اور کتنے بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں, ان کے ابا کا نام تھا مبارک. ایک بار سمندر کے کنارے کنارے چل رہے ہیں, بھوک لگی ہوئی ہے, دیکھا پانی میں ایک سیب ہے, سیب کو نکالا, ایپل کو نکالا اور نکالنے کے بعد اس کو کھا لیا. نیک اولاد تھی, ماں باپ بڑے دیندار نے سوچا پتہ نہیں کہ کون سے باغ کا سیب ہوگا, حالانکہ اگر کوئی تیرتا تیرتا اگر کوئی سیب آوے تو کھانے میں شریعت میں گنجائش ہے, لیکن چونکہ تقویٰ تھا, ماں باپ دیندار تھے, اولاد متقی تھی, آج تو بھائی بھائی کا حق کھا جاتا ہے, بھائی بہن کا حق کھا جاتا ہے, بہن بھائی کا حق کھا جاتی ہے, پڑوسی پڑوسی کے حقوق کھا جاتے ہیں, ماں باپ کے حقوق اولاد کھا جاتی ہے. ایک سیب کو کھانے کے بعد دل میں اللہ کا ڈر تھا, مجھے اللہ کے سامنے جواب دینا ہے, نے ناحق کسی کا پھل کھا لیا ہوگا, مجھے اللہ کے سامنے میری پکڑ ہو سکتی ہے. تو جہاں پانی کی رو تھی, چلتے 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 باغ کے مالک کے پاس پہنچے, تو وہاں سیب کے درخت ہے, ہو سکتا ہے اسی درخت کا سیب گرا ہو. وہاں جا کر پوچھا کہ پھل میں نے تمہارے باغ کا شاید کھایا ہوا ہے, تو اب مجھے تم معاف کر دو. تو دیکھنا یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, ایک سیب کے کھانے کے بعد میرے پاس معافی مانگنے کے رایا ہے. فرمایا نہیں, میں معاف نہیں کر سکتا, اگر آپ کو معافی چاہیے تو میرے یہاں آپ کو خدمت کرنی پڑے گی باغ میں. کہاں جہنم کے آزاد سستا سودا ہے کہ میں آپ خدمت کر لوں گا. اس سال تک وہاں مالی بن کے رہے, وہاں پانی پلایا, باغ کی رکھوالی کی, پھر کہا اب تو مجھے معاف کر لو. کہ نہیں, میں معاف اس وقت کروں گا جبکہ تم میری لڑکی سے تم نکاح کرو. لیکن میری لڑکی سنو, میری لڑکی آنکھوں سے نابینا ہے, کانوں سے بہری ہے, زبان سے گنگی ہے, ہاتھوں سے لولی ہیں اور پیروں سے لنگڑی ہیں, ایسی بیٹی سے آپ کو نکاح کرنا پڑے گا. وہ نوجوان مبارک رحمت اللہ علیہ, اللہ کے نیک بندے, ایک سیب کھا لیا ہے, اگر یہ بندہ معاف نہیں کرتا تو مجھے اللہ کے سامنے جواب دینا پڑے گا, اللہ کے سامنے میری حساب ہوگی, میں اللہ کو کیا جواب دوں گا. فرما میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنے تیار ہوں. نکاح ہو چکا, نکاح کے بعد سامنے والا جو کمرہ ہے کمرہ, وہاں کمرہ آپ کو چلے گا, میری بیٹی وہاں ہے. جو نوجوان لڑکا مبارک جیسے بھی کمرے میں گیا, وہاں جا کر دیکھا کہ خوبصورت لڑکی ہیں, آنکھوں سے دیکھتی بھی ہیں, زبان سے بولتی بھی ہیں, کانوں سے سنتی بھی ہیں, ہاتھوں سے پکڑتی بھی ہیں, پیروں سے چلتی بھی ہیں, بالکل صحیح سالم تندرست چاند کے ٹکڑے کی طرح لڑکی بیٹھی ہوئی ہے. کہ اللہ, تو میرا امتحان دے رہا ہے, میں غلط جگہ پر تو نہیں آ گیا, وہ تو آنکھوں سے نابینا تھی, وہ تو کانوں سے بہری تھی. خیر, مکمل رات کے ہونے کے بعد جب صبح فجر کی اذان ہوئی تو ڈرتے ڈرتے وہاں پہنچے کہ آپ تو فرما رہے تھے کہ تمہاری لڑکی تو یہ صفات, یہ اس کے اندر عیوب ہیں, لیکن تمہاری بیٹی میں تو میں نے کوئی بھی عیب نہیں دیکھا. فرما سنو مبارک,
میری بیٹی آنکھوں سے نابینا کا مطلب یہ ہوتا ہے میری جوان بیٹی نے کبھی آنکھوں سے غلط نہیں دیکھا، کان سے بہری کا مطلب یہ ہوتا ہے میری جوان لڑکی نے کبھی کان سے غلط بات کو نہیں سنا، زبان سے گونگی کا مطلب یہ ہوتا ہے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی کسی پر تہمت نہیں لگائی، کبھی غیبت نہیں کی، ہمیشہ میری بیٹی نے ہمیشہ سچ بولا ہے، ہاتھ سے غلط چیز کو نہیں پکڑا، میری بیٹی غلط چیزوں کی طرف نہیں گئی۔ اس سے میں نے سوچا ایک نوجوان لڑکا ایک سیب کے لیے مالک کے باغ میں اگر خدمت کرنے کو تیار ہو اور ایسی لڑکی سے نکاح کرنے کو تیار ہو، ایسا داماد مجھے کبھی نہیں ملا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح ہونے کے بعد ایک ایسا لڑکا کا فرمایا، علماء کرام جانتے ہیں عبداللہ ابن عمر رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے اللہ کے ولی اور کتنے بڑے محدث امام المحدثین ابی المؤمنین فی الحدیث، کتنے بڑے امام بغداد میں جا رہے ہیں، زبیدہ خاتون ہارون رشید کے محل میں بیٹھی ہوئی ہیں، دیکھا بغداد میں شور ہو رہا ہے، جیسے ہی کمرے کے دروازے کھڑکیوں کو کھولا دیکھا عبد المبارک رحمۃ اللہ علیہ جا رہے ہیں، 100,000 اسٹوڈنٹ کا مجمع، ان کے شاگردوں کا مجمع ان کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے، ان کو چھینک آ گئی کہ الحمدللہ، تو پورے مجمرے کا یرحمک اللہ یرحمک اللہ، پورا بغداد کی گلیاں گن گئی۔ اسی زبیدہ خاتون نے ہارون رشید کے سینے پر ہار کر فرمایا، ہارون سود تیری حکومت لوگوں کے جسموں پر ہے، حضرت عبداللہ کی حکومت لوگوں کے دلوں پر ہے۔ بھائی نیک اولاد کہاں سے بنتی ہے؟ جب ماں باپ کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے، کھانے میں حلال روزی ہوتی ہیں۔ اسے میرے بھائیو زندگی میں تقویٰ اختیار کرو، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جانا ہے، زندگی احتیاط سے گزارو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم رات کو اپنی بیوی صفیہ کے ساتھ مدینہ منورہ میں سے کہیں سے آ رہے تھے، اپنے گھر سے سامنے تو صحابہ کرام سامنے آ رہے ہیں، ایک گلی سے تو صحابہ کرام یوں کر کے مردہ شروع کیا، آپ ان دونوں کو کھڑا کیا کہ تم کھڑے رہو، پھر فرمایا سنو یہ میری بیوی صفیہ ہے۔ ان دونوں صحابہ کہ یا رسول اللہ آپ کیسی بات کرتے ہیں، ہم آپ کے بارے میں کبھی شک کر سکتے ہیں؟ تو میرے نبی نے فرمایا شیطان انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے، کہیں تمہارے دل میں تمہارے نبی کے بارے میں بدگمانی نہ ڈال دے۔ اسے میرے نبی نے فرمایا تہمت کی جگہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی دونوں بیویاں پاس میں ہیں، حضرت حفصہ حضرت عمر فاروق کی بیٹی، عائشہ صدیقہ اکبر کی بیٹی، اور مدینہ منورہ کے نابینا صحابی آ گئے، عبداللہ ابن مکتوم آ گئے، آنکھوں سے نابینا ہے، یہ دونوں بیویاں کھڑی ہیں۔ آپ نے کہا احتجبا، تم دونوں اس سے پردہ کرو۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، یہ تو آنکھوں سے نابینا ہے، ہمیں دیکھتے نہیں ہیں۔ آپ نے فرمایا یہ نابینا ہے، تم تو نابینا نہیں ہو۔ آپ نے ایک نابینا صحابی سے اپنی دو بیویوں کو پردہ کروایا، اے میرے نبی کی گھر میں تعلیم ہے، اپنی بیویوں کی تربیت ہے۔ آج ہماری جوان لڑکیاں بازاروں میں جا رہی ہے، سبزی والوں کی دکان پر جا رہی ہے، اور بھائی کی طرح برقعہ اونچا کر کے باتیں کر رہی ہے، ہنس رہی ہے، موبائل سے باتیں ہو رہی ہے۔ جوان لڑکی کو موبائل کی بائیو کیا ضرورت ہے؟ یہ موبائل نہیں ہے، یہ تو سلگتا ہوا انگارہ ہے جو ہمارے ایمان کو جلا دے گا، ہمارے ایمان کو راکھ کر دے گا۔ اللہ کے واسطے اپنے گھروں میں ہماری نگاہ ہو، بچوں پر ظلم مت کرو، بڑی محبت کے ساتھ اپنی اولادوں کی تربیت کرو، اپنی اولادوں کا احترام کرو۔ میرے نبی نے فرمایا اکریم اولادکم، اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑی نعمت ہے، لیکن میری جوان بیٹی اس کی سہیلیاں کون ہے؟ یہ تو باپ کو معلوم ہو جاتا ہے، بیٹی کی نقل و حرکت سے، بیٹی کے چال چلن سے باپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میری بیٹی کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ اور لڑکے کی زندگی سے ماں باپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ میرے بیٹے کی لائن غلط ہے۔ ماں باپ کی ذمہ داری اپنے اولادوں کو لے کر بیٹھنا، ان سے کار گزاری لینا، بیٹا تمہارا دن کیسا گزرا، ہاں تم نے کیا کمایا، ہاں تم نے کتنا پیسہ کمایا، تمہارا سیٹ کیسا ہے، پوری باتیں پوچھنے کے بعد اپنے اولادوں کے سامنے اچھی اچھی باتیں کرنا۔ اور سب سے بڑی ماں باپ کی کمی کیا ہے کہ ماں باپ اپنے اولاد کو ٹائم نہیں دیتے، آج ہماری اولاد نافرمان بنتے جا رہی ہے۔ میرے نوجوانوں اپنی جوانی کو سنبھالو۔ فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، یا معشر قریش، یہ قریش کے نوجوانوں کی جماعت
لا تزنو، کبھی غلط کام مت کرو، جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی فلح الجنہ، اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ پھر میرے نبی نے فرمایا ان قریب میری امت پر وہ زمانہ آنے والا ہے جب میرے امت کے نوجوان اور میرے امت کے مرد راتوں کو سوئیں گے، پھر صبح میں اٹھیں گے پروردگار عالم ان کے چہروں کو سکر کی طرح کر دے گا، ان کے چہروں کو مسخ کرے گا۔ تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا وہ ایمان والے ہوں گے؟ تو میرے نبی نے فرمایا ہاں ایمان والے بھی ہوں گے، نماز پڑھنے والے بھی ہوں گے، رمضان کے روزے رکھنے والے بھی ہوں گے، حج پر جانے والے بھی ہوں گے، لیکن ان میں چار باتیں ہوگی، وہ شراب کے عادی ہوں گے، شراب پینے والے ہوں گے، سود کھانے والے ہوں گے، اور 24 گھنٹے ان کے کانوں پر میوزک بجتا ہوگا، اور لڑکیوں کے دل دادا ہوں گے۔ جب رات کو سوئیں گے، جب صبح اٹھیں گے، اللہ ان کے چہروں کو سور کی چہروں کے اندر تبدیل کر دے گا۔ پھر نبی نے فرمایا لوگو اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرو، ان قریب امت پر وہ زمانہ آنے والا ہے کہ میرا بندہ جب راتوں کو سوئے گا اللہ ان کی زمین کے اندر دسا دے گا۔ آج کا ماحول کیسا ماحول ہے، کیسے خلوتوں کے گناہ ہو رہے ہیں، میرے بھائیو اپنی خلوتیں پاک کرو، بستروں پر گناہ ہو رہے ہیں، اللہ کو سب کچھ پتا ہے میرا نوجوان بندہ کیا کر رہا ہے، ہم کیا کیا دیکھ رہے ہیں، کہاں کہاں چیٹنگ ہو رہی ہے، بیوی کو پتا نہیں، ماں کو پتا نہیں، باپ کو پتا نہیں، اللہ کو تو پتا ہے، اللہ کو تو پتا ہے۔ مولانا زکریا صاحب نے اپنی آپ بیتی میں لکھا ہے، ایک نوجوان لڑکا رات کو ایک نوجوان لڑکی پر ہاتھ رکھتا ہے، وہ لڑکی نے کہا اللہ سے ڈر، جو اللہ اجالے میں دیکھتا ہے وہ اللہ اندھیرے کے اندر بھی ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اس زمانے کی لڑکیوں کا وہ ایمان تھا تو برداشت نہیں کرتی تھی، وہے وہ کفلہ کا مشہور واقعہ، بڑی اس طرح کا سب سے بڑا گنہگار آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع کے سامنے ایک بار نہیں کتنی بار صحابہ کے مجمع کو سنایا، وہ گنہگار آدمی تھا، لڑکیوں کا عادی تھا۔ ایک لڑکی غریب تھی، شریف گھرانے کی بچی تھی، ضرورت پڑی مجھے کچھ پیسے دے دو، کہا نہیں اگر تم میرا کام کرے گی تو میں تجھے پیسے دوں گا۔ لڑکی نے کہا یہ کام کبھی نہیں کر سکتی، اس زمانے میں غربت کے باوجود لڑکیاں بڑی دیندار تھیں، شرافت والی تھی۔ دوسری مرتبہ گئی، اس نے یہی کہا، جب تیسری مرتبہ وہ بیچاری مجبوری کے درجے میں گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے میں تیار ہوں، تم میری تم اپنی ضرورت کو پوری کر لو، 60 دینار مجھے دے دو۔ جو وہ نوجوان لڑکا وہ لڑکی کی طرف متوجہ ہوا، کفلک نام کا آدمی، وہ لڑکی رونے لگی، اس کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے، کیا کیوں روتی ہیں، میں کوئی زبردستی تو کرتا نہیں، تو تیار ہوئی ہے کہ آج تک میں نے ایسا کوئی غلط کام نہیں کیا، آج میرے گھر پر میرے بچے مارے بھوک کے تڑپ رہے ہیں، میرے بچوں کی بھوک مجھے دیکھی نہیں جاتی، میری بیٹیاں گھر میں رو رہی ہے۔ اسے اس درد کے ساتھ اس کے سامنے بات کی کہ مجھے اللہ کا ڈر ہے، انی اخاف اللہ، میں تو اللہ سے ڈرتی ہوں۔ بس کس نے کہا اللہ بھائی اے اللہ کی بندی، ان پیسوں کو میں تجھے ہدیہ کرتی ہوں، میں کام کبھی نہیں کروں گا، اور رو رو کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ فرمائی، یا اللہ تو مجھے معاف فرما دے، میں نے بڑے بڑے زندگی میں گناہ کیے ہیں، اللہ تو بڑا مغفرت کرنے والا رب ہے، اللہ پاک تو مجھے معاف فرما دے۔ اللہ نے کفل کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ جب صبح میں اس کے دروازے پر لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے کفل کی مغفرت کر دی، اس کا انتقال ہو چکا، ہزاروں سال گناہ کرنے والا عادی، ایک لڑکی کی پانچ دامنی کی بنیاد پر اللہ نے اس کو توبہ کی توفیق دی اور جنت میں جانے والا بن گیا۔ میرے جوانوں اپنی زندگی کو پاک دامن بناؤ، یہ موبائل کی دنیا میں اور آج کی نیٹ کی دنیا میں ہمارا نوجوان بچہ چل رہا ہے، جوان لڑکیاں کہاں سے کہاں جا رہی ہے، کتنی مسلمان بچیاں گھیروں کے ساتھ جا چکی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہماری بیٹیاں گھیروں کی عاشق بن چکی ہیں، ہمارے جوان لڑکے نامعلوم کہاں کا دیکھ رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں ایک نوجوان تھا عشاء کی نماز پڑھتا مسجد نبوی میں، حضرت عمر فاروق اس کی عبادت پر ناز کرتے تھے، نماز پڑھنے والا اتنے بڑے صحابی وہ نوجوان کیسا ہوگا، اس کی عبادت پر رشک کرتے تھے۔ جب رات کا وقت ہوتا نماز کے پڑھنے کے اور اپنے ابا کی خدمت پہ جاتا، یہ کوئی زمانہ تھا کہ نوجوان رات کو عشاء کی نماز کے بعد اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے تھے، اپنے ماں باپ کی خدمت پہ جاتا تھا، ایک لڑکی مدینہ منورہ میں اس کو اپنی طرف بلاتی تھی، وہ نوجوان کبھی تیار نہیں ہوتا تھا۔ ایک بار اس لڑکی نے کچھ بہانہ نکالا کہ میرے گھر میں کوئی بیمار ہے، آپ کی ضرورت ہے۔ جیسے وہ نوجوان لڑکا گھر میں گیا، وہ لڑکی نے اپنا سینہ کھول دیا،
اپنا سر کا دوپٹہ اتار دیا اور کہا میں تجھ سے ایک کام کرنے کا ارادہ کرتی ہوں۔ اس کے دل میں اللہ کا ڈر تھا۔ نوجوان جن کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، فرما اللہ کے نبی، کل قیامت کے دن سات لوگ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، وہ نوجوان بھی ہوگا جن کو کسی خوبصورت لڑکی نے اپنی طرف بلایا، میسج کیا، اس نے کہا نہیں میں نہیں آ سکتا، انی اخاف اللہ، میرے دل میں اللہ کا ڈر ہے۔ میرے نبی نے فرما وہ نوجوان کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ پائے گا۔ اس نے کہا میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور اس کی زبان پر یہ آیت جاری ہو گئی، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون۔ کہ جن کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، کوئی شیطانی خیالات سامنے آتے ہیں تو وہ ڈر جاتے ہیں، تذکروا، وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ یہ آیت پڑھتے پڑھتے وہ نوجوان بے ہوش ہو گئے، 22 سال کا نوجوان۔ وہ لڑکی نے بہت کوشش کی اس کو ہوش میں لانے کی، وہ ہوش میں نہیں آیا۔ وہ لڑکی نے اس نوجوان کو اٹھا کر اس کے ابا کے گھر کے آگے ڈال دیا۔ اس کے ابو انتظار میں میرا جوان لڑکا عشاء کے بعد میرے گھر پر آتا تھا، میری خدمت کرتا تھا، آج میرا بیٹا کیوں نہیں آیا؟ جیسے دروازہ کھلا تو نوجوان لڑکا وہی بے ہوشی کی حالت میں پڑا ہوا تھا۔ سارے گھر والے جمع ہو گئے، اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ جیسے وہ نوجوان ہوش میں آیا تو پوچھا بیٹا کیا ہوا تھا؟ تو بیٹے نے باپ کے سامنے کار گزاری، اس نے ابا جان ایک لڑکی نے مجھ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا، میری زبان پر اللہ نے آیت جاری فرما دی، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون۔ کہ جن کی زندگی میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، جن کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے، جب کوئی شیطانی خیالات ان کے سامنے آتے ہیں وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہیں۔ یہ آیت پڑھتے پڑھتے وہ نوجوان لڑکا اللہ کا پیارا ہو گیا، جان نکل گئی۔ اگر عمر فاروق فجر کے بعد پوچھا وہ نوجوان لڑکا کا کیا حال ہے، کبھی مومنین کا تو انتقال ہو چکا، رات کو اس کو نماز جنازہ پڑھا کر اس کو دفن بھی کر دیا۔ امیر مومنین بہت دیر تک روتے رہے روتے رہے روتے رہے، وہ کیسا عبادت گزار نوجوان ہوگا، اتنے بڑے صحابی اس کی عبادت پر رشت فرماتے تھے۔ اس کی قبر پر پہنچے، کہا دوبارہ صفحے بناؤ اور دوبارہ نماز جنازہ پڑھائی، اور نماز جنازہ پڑھنے کے بعد یہ آیت پڑھی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ کہ جن کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، جو نوجوان اپنی جوانی کو پاک دامن بناتے ہیں، اللہ ان کو دو باغ دے گا، دو جنتیں دے گا۔ تو قبر میں سے آواز آئی، ابن المومنین، اللہ نے مجھے دو جنتیں عطا فرما دی، اللہ نے مجھے دو جنتیں عطا فرما دی۔ اسے میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، ہم لوگ محنت کریں، کتنا بڑا مجمع ہمارے نندہ میں جمع ہوا ہے، اپنی زندگی کو پاکیزہ بنانے کی کوشش کریں، اپنے گھر میں بال بچوں کو لے کر بیٹھے اور اپنے گھر کو پاکیزہ بناوے، کھانے میں حلال روزی ہو، کمانے میں حلال ہو، خرچ کرنے میں جائز مقامات ہو، شادیوں میں اور منگنیوں میں غلط پیسے خرچ نہ کرو۔ میرے بھائیوں، اللہ کے سامنے ہم تمام کو جواب دینا پڑے گا، اللہ تو معاف کرتا ہے، ہماری ایک ایک گناہ کی پکڑ اللہ تبارک و تعالیٰ کر سکتا ہے۔ اس سے آج تک جتنے بھی گناہ ہوئے، اللہ سے توبہ کرو، اللہ سے اس کے غفار کرو، اب اللہ کے سامنے رونے کی عادت ڈالو، بس زندگی موت کا بھروسہ نہیں ہے۔ آج لوگ قبر کے حوالے ہو جاتے ہیں، کتنے بڑے ماں باپ کے پہ جوان بچوں کے جنازے اٹھائے گئے۔ اس سے میرے بھائیو، زندگی موت کا بھروسہ نہیں ہے، دنیا تو چند دن کا سامان ہے، دنیا تو چند دن کا سامان ہے، اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو۔ ہم سب کو مرنا ہے اور ہم سب کو قبر میں جانا ہے، ہم سب کو اللہ کے سامنے حساب دینا ہے۔ ارے مٹ جانے والی بھی کوئی سلطنت ہوتی ہے، ڈوب جانے والا بھی کوئی عروج ہوتا ہے، جس زندگی کو موت کھا جائے وہ بھی کوئی زندگی ہے، جس جوانی کو بوڑھاپا کھا لے وہ بھی کوئی جوانی ہے، جس مال پہ فقر کا ڈر ہو وہ بھی کوئی مال ہے، جن عزتوں کے پیچھے ذلتیں ہو وہ بھی کوئی عزت ہے، جن محبتوں کے پیچھے نفرتیں ہو وہ بھی کوئی محبت ہے، جن گھروں کو اجڑ جانا ہو، جہاں مکڑیوں کے جالے تن جالے ہو، کلو بیتن ویتان سلامتہا، بڑے بڑے محل جا کر دیکھو تو صحیح، آج وہاں مکڑیوں کے جالے ہیں، کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا۔ ہمارے نوجوان لڑکے نندہسن کے قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں، ان کے کان میں ایئر فون ہوتا ہے، ان کو پتہ ہے میرے ماں کی قبر ہے، میرے ابو کی قبر ہے، لیکن کوئی کسی کو فاتحہ نہیں پڑھتا، دنیا کی باتیں کرتے کرتے وہاں سے گزر جاتے ہیں۔
یہ زندگی دنیا کا کھیل ہے، دنیا تو چند دن کا سامان ہے، یہی تجھ کو دھن ہے، رہو سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی، وہ فیشن نرالا، جیا کرتا بھی یوں ہی، کیا مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے، یہاں کے سوکھ تھوڑے ہیں، یہاں کے دکھ زیادہ ہے، یہاں کی مسکراہٹیں تھوڑی ہیں، یہاں کی چیخیں زیادہ ہیں، یہاں کا ہنسنا تھوڑا ہے، یہاں کا رونا زیادہ ہے، یہاں کی آبادی تھوڑی ہے، یہاں کی ویرانی زیادہ ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری کو فرمایا، اے ابو ذر کشتی مضبوط بنا لو، دریا بڑا گہرا ہے، اور اے ابو ذر قبر کو ہلکی رکھو، پل صراط بڑا کٹھن ہے، ابو ذر توشہ ساتھ لے لو، منزل بڑی دور ہے، اور اے ابو ذر عمل کو خالص کر لو، پرکھنے والا بڑا ہوشیار ہے، اس اللہ کے پاس ہم تمام کو جانا ہے، میرے جوانوں اپنی زندگی کو پاک بناؤ، بستروں پر گناہ مت کرو، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، اللہ میری اور آپ کی آنکھ کو نابینا کر سکتا تھا، اللہ نے میری آنکھ کو بچائی ہے، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، اور جو گناہ کرو گے وہ پھورے گا، لقمان حکیم اور بیٹے کو فرمایا، یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل، میرے پیارے بیٹے اگر تو نیکی کرے یا گناہ کرے، رائے کے دانے کے برابر، پہاڑوں کی چٹانوں پر کرے، آسمان کے کناروں پر کرے، زمین کے تہخانوں میں کرے، یغتی بھی اللہ، اللہ اس کو ظاہر کر کے رہے گا، ان اللہ لطیف خبیر، اللہ کی ذات بڑی باریک باریک چیز کو دیکھنے والی ہے، اپنی جوانی کو پانچ دبن بناؤ، یہ نوجوان ننداسن کے گلی میں جا رہا ہے، کون جا رہا ہے، یہ تو عاشق رسول جا رہا ہے، نظریں جھکا جھکا کے جا رہا ہے، بازار کی ایک ایک چیز نظریں اٹھا اٹھا کر کہہ رہی ہیں، یہ کون جا رہا ہے، یہ تو نبی کا غلام جا رہا ہے، یہ تو عاشق رسول جا رہا ہے، بھائیو اپنے آپ کو بازاروں سے بچاؤ، راتوں کو جلدی سونے کی عادت ڈالو، صبح تہجد کے وقت اللہ کے سامنے رو، اللہ کو بناؤ، ایک زمانہ تھا امت کے نوجوان راتوں کو بستروں پر تڑپتے تھے، ان کی مائیں راتوں کو روا کرتی تھی، ارے مولا صاحب فرمایا کرتے رحمت اللہ علیہ، جب مولا صاحب کا نظام الدین میں انتقال ہوا، ایک نیو مسلم مرکز میں داخل ہوا اور کہا، مولا یوسف اپنے ابا کی پیشانی پر عطر کو خوب رگڑیو، میں نے اس بوڑھے میاں کو گھنٹوں گھنٹوں پیشانی کو زمین پر رگڑتے ہوئے دیکھا ہے، اس سے میرے جوانوں اللہ کے راستے میں نکلو اور اپنی جوانی کو پاک دامن بناؤ، ابھی ہمارے گجرات کے مشورے میں 1001 جماعت اسٹوڈنٹ کی گجرات میں اللہ کے راستے میں نکلی، کتنے جوانوں کی زندگیاں بدل گئی، نوجوان جو خواہشات والے ہوتے ہیں تعلیم کے حلقوں میں تڑپ تڑپ کے روتے تھے، کتنوں نے ماں باپ کی خدمت کا ارادہ کیا، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے اور کھانسی کی بوتلوں میں گولیاں ڈال کر کھانسی کی بوتلوں سے نشہ کرنے والوں نے توبہ کر کے گئے ہیں، جوانوں جب موت آئے گی کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا، اپنے ماں باپ کو یاد کرو، جب تم گھر سے نکل جاتے ہو تمہاری ماں کو نیند نہیں آتی، جب جوان لڑکا جب تک گھر پر نہیں آتا ماں روتی رہتی ہے، جب گھر کا دروازہ ہلتا ہے ماں کھڑی ہو جاتی ہے، میرا بیٹا آ رہا ہے، کبھی ماں کی پیشانی کو چومو، کبھی ماں کے گھٹنوں کو دباؤ، کبھی ماں باپ کی خدمت کرو، ماں کبھی دوبارہ ہاتھ میں نہیں آتی، اپنی بیویوں سے اچھا برتاؤ کرو، اپنی بہن کی عزت کرو، جب تمہاری بہن تمہارے گھر پر آوے سسرال سے بہن کو پرائی مت سمجھو، ہم ایک ہی ماں باپ کے اولاد ہیں، بہن کو پہ گھر پر بلاؤ، ان کا استقبال کرو، بہن کے لڑکے ہمارے بھانجے ہیں ان کی خدمت کرو، آج بہن کو کھانا کھلانا بوجھ بن چکا ہے، ماں باپ کو کھانا کھلانا بوجھ بن چکا ہے، اسے میرے بھائیو اللہ ہمارے علماء کرام کو جزائے خیر عطا فرماوے، ہمارا پورا ننداسن کے نوجوان یا کے بوڑھے، ہمارے علماء ہمارے ساتھی بڑے فکر مند ہیں کہ جتنی رسم و رواج ہمارے یہاں آ رہی ہے، ایک بچہ پیدا ہوتا ہے ہم برتھڈے مناتے ہیں، اور 30-30 سال کا بوڑھا نوجوان اپنی پیدائش کی تاریخ پر برتھڈے، تم کس کو تکلیف پہنچاتے ہو، ہمارے ابھی ہم حج میں تھے، ایک بہت بڑے اللہ کے ولی مدینہ منورہ میں ہے، روزانہ ان کا 5000 مرتبہ دوسری پڑھنے کا معمول ہے، وہ فرماتے لگے کہ حضور کو میں نے خواب میں دیکھا تو اللہ کے نبی کے سینے پر زخم ہے، میں کہا یا رسول اللہ آپ کا سینہ زخمی کیوں ہو رہا ہے،
خوزو نے آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا اس لیے زخم ہے کہ مجھے لوگوں نے تکلیف پہنچائی، فرمایا اللہ کے نبی آپ پر مشرکوں نے بہت تکلیف پہنچائی، فرمایا نہیں مجھے ان سے گلہ نہیں ہے، وہ تو میرے دشمن تھے، مجھے ان لوگوں سے گلہ ہے جو مجھے نبی مانتے ہیں اور قیامت کے دن میری شفاعت کے امیدوار ہے، انہوں نے میری زندگی کے خلاف بغاوتیں کی، میری سنتوں کے جنازے نکال دیے، مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں، نوجوانوں کا ٹولہ کھیتوں میں جا کر برتھڈے مناتا ہے، کیس تم نہیں کاٹتے، تم نبی کے سینے پر زخم لگاتے ہو، تم نبی کو تکلیف پہنچاتے ہو، کیا حضور کو منہ بتائیں گے جس میں نے کیا تکلیف اٹھائی ہے؟ علماء نے لکھا ہے کل قیامت کے دن جب جہنم کو لایا جائے گا، جب جہنم آئے گی اپنے شولوں کے ساتھ، اپنے انگاروں کے ساتھ، اتنی خطرناک جہنم کے انگارے ہوں گے، کسی کے ہاتھ میں جہنم ہاتھوں سے فرشتوں کے ہاتھ سے نکل جائے گی، انبیاء علیہ السلام جب جہنم کو دیکھیں گے، انبیاء علیہ السلام کی زبان پر جملہ ہوگا یا ربی نفسی نفسی، اللہ میری جان بچا، میری جان بچا، آدم علیہ السلام کہیں گے، نوح علیہ السلام کہیں گے، ابراہیم علیہ السلام کہیں گے، ہر نبی کو اپنی جان کی فکر ہوگی، اللہ میری جان بچا، ایک طرف آواز آئے گی، درد بھری شفقت بھری آواز اٹھے گی، یا ربی امتی امتی، اے میرے رب میری امت میری امت میری امت، سارے مدینے میں سناٹا ٹالی ہوگا، یہ کس کی آواز ہے؟ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سب رکھ کر اپنی امت کے لیے تڑپتے ہوں گے، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے، کون سی امت برتھڈے بنانے والی، کون سی امت نبی کے سینے پر زخم لگانے والی، کون سی امت سٹا بازار چلانے والی، کون سی امت سود کے پیسے کھانے والی، ماں باپ کو تکلیف پہنچانے والی، وہ نبی اس امت نے تڑپے گا، یہ اللہ میری امت کو بچا دے، علامہ اقبال نے روتے روتے کہا ہے کسی غم خسار کی محنتوں کا میں نے عجیب سلا دیا، جسے میرے غم نے بلا دیا اسے میں نے جی سے بلا دیا، میں تیرے مزار کی جالیوں کی محنتوں میں لگا رہا، تیرے دشمنوں نے تیرے چمن میں خزا کا جال بچھا دیا، جس نبی نے اس امت کے لیے اپنی زندگی کو برداشت کیا ہو۔ ماں عائشہ فرماتی جب رات کا وقت ہوتا تھا حضور کو بھوک لگتی تھی، آپ اپنی چارپائی کی لکڑی پر یوں کر کے الٹے ہو جاتے، حضرت عائشہ فرماتی ہم دونوں کمرے میں ہوتے کہ یا رسول اللہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ عائشہ مجھے بھوک لگی ہے، مجھے بھوک لگی ہے، اس امت کے لیے میرے نبی نے بھوک برداشت کیا ہو، ہمارے نوجوان برتھڈے بنا کر نبی کے زخم کو نبی کے زخم کو تازہ کرتے ہو، ارے میرے بھائیو اللہ کے سامنے مجھے اور آپ کو جواب دینا، اللہ کے واسطے یہ جو انسان جو رسم و رواج کو کرے گا اسی کے گھر میں ساری برائی آئے گی، اور اللہ کے سامنے جواب دینا پڑے گا۔ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، آج ہم لوگ توبہ کر کے یہاں سے اٹھے، اللہ ہم نے تجھے بہت ناراض کیا ہے، تیرے نبی کی سنتوں کے ہم نے جنازے اپنے گھروں سے نکالے ہیں، اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گے، کبھی سود میں ہاتھ نہیں ڈالیں گے، کبھی رشوت میں ہاتھ نہیں ڈالیں گے، اور اپنے گھر میں پردہ کرائیں گے، جوان لڑی کو گھر میں اکیلا نہیں بھیجیں گے، محرم کے ساتھ ہماری عورتیں گھروں سے باہر نکلے گی، اور میرے بھائیو سامنے اجتماع رہا ہے، لوگ اللہ کے راستے میں نکلے، ہماری ہر مسجد کی 12 جماعتیں ہماری اللہ کے راستے میں 4 مہینوں کی بنے، آج نوجوان اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں، سال کی جماعتیں چل رہی ہیں، 7 مہینوں کی جماعت افریقہ کے جنگلوں میں کام کر رہی ہے، اللہ کا دین اللہ نے ہم کو دیا ہے، مرحوم صاحب پالنپوری فرماتے تھے بلند اپنے اخلاق کرتا چلا جا، زمانے کے دلوں میں اترتا چلا جا، ادھر زخم پہ زخم کھاتا چلا جا، ادھر سارے عالم پہ چھاتا چلا جا، دنیا تجھ کو یاد کر کر کے روئے تو دنیا سے مسکراتا چلا جا، کہ تیری قربانی کو دیکھ کر لوگ اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو، میرے بھائیو اللہ کے راستے میں نکلو، یہ ہمارا کام ہے، یہ نہ ختم نبوت کی ذمہ داری ہے، یہ کام چالاکیوں کا نہیں ہے، یہ کام تو قربانیوں کا ہے، یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے، جان کھپانے کا ہے، جان کو لگانے کا ہے، صحابہ نے رائے خدا اپنی لاشیں بھی چرائی ہیں، حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے میں امت میں دو باتیں چاہتا ہوں، ایک میں چاہتا ہوں ہماری جماعتیں قریا در قریا اقلیم در اقلیم ملک در ملک ہماری جوانی دیوانہ وار گھوم رہی ہو اور اللہ کے کلمے کو برم کر رہی ہو، دوسری بات میں چاہتا ہوں ہر ساتھی کی تمنا اللہ کے راستے میں شہادت کی ہو، کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی در بدر کبھی ان کے در، گنے عاشقی تیرا شکریہ
میں کہاں کہاں سے گزر گیا، کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہو برود صحرا، میں جنوں کا ہم سفر ہو میرا کوئی گھر نہیں ہے، ہماری قبریں ملکوں میں جا کر بڑھیں، اب اردن کا سفر کر کے آؤ، آپ کو صحابہ کی قبریں ملے گی، معاذ بن جبل وہاں جبل راوی پر سوئے ہیں، ان کا بیٹا عبداللہ وہاں ہے، ابو عبدہ بن جرہ وہاں ہے، ذرہ بن ازبر، کاکا بن عمر تمیلی، سرحبی بن حسنہ، ماقل بن یسان، یہ صحابہ کی جماعتیں سوئی ہوئی ہیں، ان کے بھی چھوٹے چھوٹے مدینے میں بچے تھے، جوان عورتوں کی جوانی دیواروں کے ساتھ لگا دی اور اپنے قبریں ملکوں میں بنائی۔ میرے بھائیو، یہ تمہارا گاؤں بڑا مبارک گاؤں ہے، ساری لوگوں کی نظریں علماء کی اس بستی پر ہیں، یہاں کے علماء بڑے تواضع والے، یہاں کے نوجوان بڑے رونے والے، یہاں کے بوڑھے مسجدوں کے کھوٹے ایک کر کے علماء قبروں میں جا رہے ہیں، بڑے پروگرام ہمارا حق بنتا ہے، عالم اللہ سے توبہ کریں گا، بیان برائے بیان نہ ہو، زندگی بدلنے کی نیت ہو، ہماری زندگی بدلے، اور جو رسم و رواج ہمارے یہاں پیدا ہو چکے ہیں ان کو میں ختم کروں گا، ہر ایک کا ارادہ کرے سب سے اپنے نیت پہ کرنے ختم کرنے کا ارادہ کرتا ہوں، میں بولے کون پر ارادہ کرتا ہے، سب کر دوں ان شاء اللہ، پروردگار ہم تمام پہ باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے، اللہ موت تک ہمیں دینی کاموں میں لگے رہنے کی جمے رہنے کی پروردگار عالم توفیق عطا فرماوے، اللہ ہماری جوانوں کی جوانی کو پاک دامن بناوے، ہماری بیٹیوں کو اللہ پردے میں رہنے کی پابند بناوے، دعا کے ساتھ اللہ لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله وإليه يرجع الأمر كله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، پروردگار عالم ہم گنہ گار ہے، ہم خطا کار ہے، ہم قصوروار ہے، ہم بڑے مجرم ہیں، ہم بڑے پاپی ہے، ساری زندگی ہم نے گناہوں میں گزاری ہے، رات کے اندھیروں میں، دین کے اجاروں میں بڑے بڑے کبیرہ کبیرہ گناہ کیے ہیں، بستروں پر بہت گناہ کیے ہیں، موبائلوں سے بہت غلط دیکھا ہے، یا اللہ سب کچھ تجھے پتا ہے، مولا کریم سب کو تجھے پتا ہے، تیرے نبی کی دعاؤں کی رحمتوں کا برکت ہے، یہ اللہ ہمیں معاف کروا دے، ہماری جوانی کو پاک دامن بنا دے، ہماری جوانی کو پاک دامن بنا دے، ہم تیرے سامنے توبہ کرتے ہیں میرے مولا، ہماری توبہ قبول فرما دے میرے مولا، بہت سارے تیرے نبی کی سنتیں ہم نے گھروں سے نکال کر یہودیوں کے طریقے ہماری شادی میں داخل کر دیے، میرے مولا ہم نے بہت برسڑے بنا لیا، موت کی تیاری کوئی نہیں کرتا، ایک ایک دن زندگی کا کم ہو رہا ہے، جب پیدا ہونے کی تاریخ آتی ہے سارے جوان جمع ہو کر تیر کاٹ کر تیرے نبی کی سری کو تکلیف پہنچاتے ہیں، باپ پر بازی میرے مولا، مولا ہمیں پتا نہیں تمہیں باپ پر بازے، ایسا کوئی کام ہم کبھی نہیں کریں گے میرے مولا، اللہ بہت بڑا گناہ ہم سے ہو، بہت بڑی نافرمانی ہم سے ہو چکی، اللہ ہمیں باپ پر بازے، اچانک زندگی کا صورت ڈوب جاتا ہے، کتنے لوگ قبر کے حوالے ہو گئے، کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا، جوان لڑکے اپنے ماں باپ کو بھول گئے، بھائی بھائی کو بھول گیا، بھائی بہن کو بھول گیا، ہمارے دنیا سے جانے کے بعد کوئی ہمیں یاد نہیں کرے گا، میرے مولا تو ہم سے راضی ہو جا، اتنے گناہ ہو چکے ہیں میرے مولا، تو ہمیں چلاتا رہا، پروردگار عالم باپ فرما دے، حلال روزی کے دروازے کھول دے، حرام کے دروازے بند کر دے، سنت زندہ فرما دے، رسم و رواج ختم فرما دے، ساری کی زندہ فرما دے، فیشن کو ختم فرما دے، فیشن کو ختم فرما دے، میرے مولا اتنا بڑا کلمہ تیرے دربار میں تیرے سامنے، اپنی بڑا کریم دامن کو گل پہ پھیلا، رحمت کی چادر پھیلا دے، رحمت کی چادر پھیلا دے، مولا ہمیں معاف فرما دے، پوری امت کو معاف فرما دے، کہ اللہ گھر گھر میں دین کو زندہ فرما دے، رات کا وقت ہو نوجوان تیرے سامنے رو رہے ہو، نوجوان بچیاں گھروں میں رو رہی ہو، ماں باپ تیرے سامنے تجھے منا رہے ہو، کہ ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں تیرے سامنے رونے کی راتیں، یہ اللہ ہمیں خوب تیرے سامنے رونے والا بنا دے، نمازوں کا پابند بنا دے، قرآن کی تلاوت کا پابند بنا دے، ہماری بچیوں کو پردوں کا پابند بنا دے، یہ اللہ شراب سے ہماری نوجوان نسل کو بچا لے، شراب کی موت پر تو ایمان نصیب دے، ڈرگ سے ہمیں بچا لے، سٹوں سے ہمیں بچا لے، رشوت سے سود سے ہمیں بچا لے، میرے مولا
اتنے خطرناک جرائم ہے یہ، اگر کسی برادری میں گھس جاتے پوری برادری ختم ہو جاتی ہے، دیمک کی طرح ختم ہو جاتی ہے، اولاد ماں باپ کے بغیر رہ جاتی ہے۔ اتنے نوجوان ایم ڈی کھانے والے سابرمتی جیلوں میں سب لگے ہیں، ان کی جوانیاں برباد ہو رہی ہیں، ان کی جوان بیویاں گھروں میں تڑپ رہی ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ابو کے بغیر زندگی کاٹ رہے ہیں۔ میرے مولا یہ خراب عادت سے ہماری نوجوان نسل کی حفاظت فرما دے، شراب سے ہماری نوجوان نسل کو بچا دے، ہماری مسکرات کو پردے کا پابند بنا دے، یہ اللہ ہمیں سنتوں کا پابند بنا دے، دین کے مٹنے کا درد دل میں پیدا فرما دے، دعوت کی محرم کو دے کر پورے عالم میں چلنے بسنے والا بنا دے۔ یا اللہ جہاں جہاں اجتماع بھی ہو رہے ہیں، ابھی ہونے والے ہیں، یہ تمام اجتماعات کو قبول فرما دے، اجتماع سے قربانی کو زندہ فرما دے، چار چار امیروں کی چندے کی جماعتوں کا نکلنا آسان فرما دے۔ یا اللہ ہمارے بندہ کے علماء نے اور ہمارے یہاں کی دعوت کے ساتھ ایک بڑی فکر بھی ہے، یا اللہ ان کی فکروں کو قبول کر، ان کو ہمتیں عطا فرما، آپس سے محبتیں عطا فرما۔ یا اللہ ان کی بڑی تمنا ہے اپنے گاؤں سے لے کر عالم کی انسانیت، کہ اللہ تیرا حکم دنیا میں زندہ ہو جائے، کہ اتنا فرمانی سے لوگ بچ جائے، کہ اللہ کام کرنے والوں میں اخلاص پیدا فرما کر ان کو ہمت عطا فرما دے، اللہ جوڑ عطا فرما دے، اللہ ان کی طاقت کو ہمت کو بڑھا دے۔ یہ اللہ جتنے بھی پروگرام ہو رہے ہیں، اللہ پروگرام برائے پروگرام نہ ہو، ہماری زندگیوں کے بدلنے کا ذریعہ بنے، زندگی کے چین کا ذریعہ بنے۔ یا اللہ ہمیں تمام کو سنتوں پر ڈال دے، یا اللہ حیا والی زندگی عطا فرما دے، شرم والی زندگی عطا فرما دے۔ تیرے پر نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ خیر کی دعائیں مانگی، نبیوں نے، صحابہ نے، تیرے نیک بندے ولیوں نے، ہم بھی تیرے سامنے خیر کا سوال کرتے ہیں، ہمارے حق میں پوری امت کے حق میں مقدر فرما، تیرے شروع سے پناہ مانگی، ہم بھی تیرے سامنے پناہ مانگتے ہیں، ہمارے پوری امت کی حفاظت فرما، ہماری دعاؤں کو مولا کے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ سرور کونے سرکار عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صدقے طیبہ ہم سب گنہ گاروں کی دعاؤں کو رب العالمین کی بارگاہ میں قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.